Subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqihi, wa rizwa nafsihi, wa zinata arshihi, wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni wazirun min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa 'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah At-Taubah, Raku number 4, Ayat number 25. Laqad nasrakumullahu fi mawatina qasiratin wa yawma hunainin. Iz a'jabatkum qasratukum falam tughniyankum shayya. وَزَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. البتہ یقیناً مدد کی تمہاری اللہ نے بیچ بہت سے موقعوں پر اور خاص طور پر ایک خاص موقع یوم حنین یوم خنین خنین کے دن بھی اللہ نے مدد کی تھی اور کون سا دن تھا کہ اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد کا غرہ تھا تمہیں گھمنڈ سا گیا تھا مگر وہ تعداد تمہارے کچھ بھی کام نہیں آئی اور کیا ہوا زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے. غزوہ خنین کا تذکرہ کیا جا رہا ہے یہاں پر. اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایک جنگی مارکے اور ایک غزوے کا تذکرہ اور اس پر ایک مختصر سا کچھ آیات پر مبنی تبصرہ فرماتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. غزوہ حنین یہ مارکہ کب رونما ہوا؟ اگر ہم تاریخ دیکھیں تو 8 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی بستی کو فتح کیا. فتح مکہ 8 ہجری میں رونما ہوا. فتح مکہ کے موقع پر ایک کثیر تعداد مدینہ سے مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں اس مارکے میں شامل ہونے کی غرض سے آئی تھی. بہت سے مسلمان تو مدینہ سے یہاں پہ تھے اور پھر جب مسلمانوں نے مکہ کو فتح کیا تو بہت سے مسلمان جو مکہ میں پہلے رہائش پذیر تھے انہوں نے بھی اپنے ایمان کا اعلان کیا اور وہ بھی مسلمانوں کے ساتھ شامل ہو گئے. اور صرف یہی نہیں ایک کثیر تعداد نے اسلام قبول بھی کیا. پچھلے پیش رو مسلمان بھی ہیں, نو مسلم بھی ہیں اور اب تک حیات طیبہ میں اس سے بڑا مسلمانوں کا گیٹ ٹوگیدر اور اجتماع نہیں ہوا تھا. مکہ کی بستی میں فتح مکہ کے بعد this was till now one of the biggest Muslim get-togethers. اس کے دو ایفیکٹس ہوئے. مکہ کے گرد دو قبیلوں کا تذکرہ بنو حوازن اور بنو سقیف کا تذکرہ آتا ہے. یہ ابھی تک مشرک تھے. مکہ کے اندر تو مشرکین مکہ نے جب آپ نے امان کا اعلان کر دیا تھا تو اس دن بھی آپ نے سورہ نام میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کیسے ہند نے اسلام قبول کیا, اکرمہ بن ابو جہل کی بیوی کی بہو ام حکیم نے اسلام قبول کیا اور پھر اکرمہ بن ابو جہل جیسے لوگوں نے بھی اسلام قبول کیا, حضرت ابو سفیان نے اسلام قبول کیا, بڑے بڑے کٹڑ مشرکوں نے اسلام قبول کیا. لیکن مکہ کے باہر وہ بنو حوازن اور بنو سقیف کے قبیلے ابھی یہ حلقہ بگوش اسلام نہیں ہوئے تھے. دو تاثرات اتنے بڑے مسلمانوں کے اجتماع سے ان مشرک قبیلوں کہ ان مشرک قبیلوں میں دو تاثرات پیدا ہوئے. ایک تو ان کے دلوں میں یہ خوف اور یہ فکر لاحق ہوا کہ اتنا بڑا لشکر جو مدینہ سے مکہ آیا اور مدینہ کو فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا, اگر اس کی سمت اور اس کا رخ ہمارے قبیلوں اور ہماری بستی کی طرف ہوا تو یہ ہم پر دھاوا بول گئے تو پھر ہمیں بھی فتح کر کے مغلوب کر لیں گے اور ہمیں اور ہماری بستی اور ہمارے قبیلے کے لوگوں کو ہمارے آبائی دین سے پھرنے کا ذریعہ بن جائیں گے. تو ایک خوف کا جذبہ لاحق ہوا. پھر دوسرا ایک تاثر یہ بھی پیش آیا, یہ مشرک ابھی مسلمانوں کے خلاف بغض عناد اور دشمنی میں تو بھی بڑے چڑے تھے.
بنو حوازن اور بنو سقیف کے یہ قبیلے یہ بنیادی طور پر بڑے جنگجو قبیلے تھے, مسلمانوں کی دشمنی بھی تھی ان کے دلوں میں. تو ان کو یہ امید کی اب آخری کرن نظر آئی کہ اب جب مکہ میں اتنے مسلمان ایک جگہ پر یکجا جمع ہیں تو یہ آخری اور شاید ایک بہت سنہری موقع بھی ہے کہ ہم یکبارگی اگر مل کر حملہ کریں مکہ کی بستی پر تو شاید مسلمانوں پر اگر بے خبری کی حالت میں جب وہ اپنے فتح کی خوشیاں منا رہے ہوں گے اور ہم یکبارگی اگر ہم مکہ پر ٹوٹ پڑے تو شاید مسلمانوں کی یہ بڑھتی ہوئی طاقت کا خاتمہ ہو جائے. یہ جو سب کے سب مکہ میں جمع ہیں اگر ان پر دھاوا بولا گیا تو شاید ہم ان کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اور ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ شاید اب آخری کرن ہے امید کی اور یہ ایک بڑا ہی سنہرا موقع ہے. یہ دو خیال اور جذبے جب ان کے دلوں میں آئے, اللہ عالم کون سے پر غالب تھا, لیکن بنو حبازن اور بنو سقیف کے لوگوں نے مسلمانوں پر یا تو ان کو ختم کرنے کی نیت سے یا اپنے آپ کو بچانے کی نیت سے جنگی مارکے کا ارادہ کیا اور لشکر کی تیاری کا آغاز ہو گیا. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ ایک وادی ہونین میں ایک وادی ہے وادی اوتاس. یہ سب کے سب اور ارد گرد کے باقی بھی جو مشرق قبیلے تھے ان کو بھی انہوں نے ابھارا, بنو حوازن بنو سقیف اور باقی بھی کے بھی کچھ ابھی نان مسلم مشرق قبیلے جو ہیں ان کو جمع کر کے تقریباً سبھی کو اس وادی اوتاس میں جمع کیا اور وادی اوتاس میں یہ مورچہ بند ہو گئے. انہوں نے اپنے کل مال, اپنی اولادیں, اپنے گھر بار, اپنی بیوی بچے جو ہیں وہ بھی وادی جارانہ میں جمع کر لیے. مکہ کے قریب ہی یہ کچھ وادیاں ہیں. تو مال اسباب اور بیوی بچے اہل و عیال وادی جارانہ میں جمع ہو گئے اور یہ حنین کی وادی کے قریب ہی وادی اوتاس میں یہ خود جمع ہو گئے. اور غرض اور مقصد ان کا کیا تھا؟ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنا اور ان پر حملہ کرنا. یہ خبر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی بستی میں جب یہ ملی کہ یہ مشرکین مسلمانوں پر حملہ کر کے دھاوا بولنا چاہتے ہیں, تو جب جنگ کے شعلے بھڑکانا چاہتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد اور قتال کے لیے لشکر کی تیاری کا حکم دیا. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا اجتماع تھا. جب آپ نے لشکر کی تیاری کا حکم دیا اور جہاد کا حکم دیا تو ایک بہت ب�ڑا لشکر تیار ہو گیا. 12,000 کا لشکر, جو اب سے پہلے مسلمانوں کا اتنا بڑا لشکر کبھی تیار نہیں ہوا تھا, 12,000 کی نفری تیار اپنے ساتھ مجاہدوں کی کرنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہو گئے. ان میں بہت سے تو وہ تھے جو مدینہ ہی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آئے تھے اور پہلے غزوات میں شامل ہوتے رہے تھے, انصار, مہاجرین جو مدینہ سے آئے تھے اور اب فتح مکہ میں بھی شامل تھے, اور بہت سے نو مسلم بھی تھے جو اپنے دیر میں آنے کی وجہ سے نادم بھی تھے, پشیمان تھے. اور جب ان کو امیجیٹلی دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد ان نو مسلموں کو ایک جہاد کا دروازہ کھل کے اپنی بخشش کے راستے نظر آئے تو یہ بھی فوری اس لشکر میں شامل ہو گئے. تو لہٰذا ان دونوں کی شمولیت کی وجہ سے ایک بہت بڑا لشکر, 12,000 کی نفری کا مسلمانوں کا لشکر تیار ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ شوال کو مکہ سے نکلے اور دشمنوں کی طرف پیش قدمی کی, اور 10 شوال کو 4 دن کا سفر طے کرنے کے بعد آپ وادی حنین میں پہنچے. جب آپ وادی حنین میں پہنچے تو اس وقت دشمن بھی وادی اوتاس سے بڑھ کر حنین تک پہنچ چکے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے نکلے تو مکہ کی بستی میں آپ نے اپنا نائب, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ انتخاب بالکل ایک جوہری کی سی تھی, جیسے جوہری انمول ہیرے کو پہچان لیتا ہے نا اور نکھرے ہوئے سونے کو پہچان لیتا ہے اور سونے کو اور کنگن کے فرق کو نکھار کے پہچاننے میں کامیاب ہو جاتا ہے, وہی حیثیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. اس سارے کے سارے ماحول میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑے ہی انمول ہیرے کو پہچان لیا اور آپ نے اپنی جگہ حضرت عتاب بن اسید کو اپنا جانشین اور ولی مقرر کر دیا مکہ میں. اور حضرت عتاب بالکل ابھی نئے ہی اپوائنٹ ہوئے تھے
اور وہ مسلمانوں کے ان تمام طریقوں سے اور رموز سے واقف نہیں تھے تو ان کی مدد کے لیے حضرت معاذ بن جبل کو بھی ایز اے ہیلپر وہاں پہ چھوڑ دیا. حضرت عتاب بن اسید اور ان کے ہیلپر حضرت معاذ بن جبل ان کو مکہ میں چھوڑا گیا. اور حضرت عتاب کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جانشینی کا حق اتنا خوبصورت اور احسن طریقے سے ادا کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رخصت ہوئے تو اپنے پیچھے سے آپ نے اپنی حیات طیبہ میں انہی کو مکہ کا والی مقرر کیا اور مکہ کی نگرانی انہی کو دی سونپی. حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں بھی انہی کو ذمہ داری امارت کی, مکہ کی امارت کی ذمہ داری حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی امارت کی ذمہ داری, مکہ کی امارت کی ذمہ داری انہی کو سونپی گئی. لیکن ان کی عمر بہت ہی تھوڑی تھی, 31-32 ایئرس کی عمر میں, چھوٹی سی عمر میں یہ فوت ہو گئے اور پھر امارت کسی اور کو منتقل کی گئی. انشاءاللہ اس پر پھر بات ہوگی. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اپنے امیر مقرر کیے, ان کے ایک ہیلپر حضرت معاذ بن جبل کو مقرر کیا اور 12,000 کی نفری لے کر 6 شوال کو روانہ ہو کر 10 شوال کو آپ حنین کے میدان میں پہنچ گئے. اتنی دیر میں مشرکین مکہ, حوازن, بنو ثقیف یہ قبیلہ بھی ارد گرد کے اور مشرکین کے قبیلوں کو لے کر یہ حنین تک پہنچنے والا تھا اور ان کا جو سردار انہوں نے بنایا تھا وہ مالک بن عوف. کفار مکہ, کفار کا جو لشکر تھے, مشرکین کے جو لشکر تھے, ان کے سردار مالک بن عوف کو مقرر کیا کیا تھا. بہرحال یہ وہ لشکر تھے بنو حوازن اور بنو ثقیف کے جو جنگجو, میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ویسے بھی بڑے ماہر جنگجو تھے, اور ان کے پاس جو ایک ان کی چیز بہت زیادہ سپیریئر تھی, ان کے تیر انداز, ان کے آرچرز بڑے ماہر تیر انداز تھے ان کے. تو اپنی اس طاقت کو انہوں نے بڑی اچھی حکمت عملی اور بڑی اچھی ملٹری ٹیکٹک کے ساتھ استعمال کیا کہ ان کے سپہ سالار نے, مالک بن عوف نے, کیونکہ ان کو خبر مل گئی تھی کہ مسلمانوں کے لشکر کی نفری بہت زیادہ ہے اور ان کو پتا تھا کہ شاید ہم مسلمانوں کے اس لشکر کا سامنا نہیں کر سکیں گے. سپہ سالار بڑا سیانہ تھا اور سپہ سالار نے اپنے لشکر کی اور اپنے فوج کی جو سب سے بہترین صلاحیت تھی اس کو خوب خوب استعمال کیا. حکمت عملی سے وہ شارہ یا وہ راستہ جس پر مسلمانوں کے لشکر نے حنین میں پہنچنا تھا, اس راستے کے دونوں جوانب درختوں, پیڑوں کی اوٹ یا چھوٹی چھوٹی گھاٹیوں کے پیچھے چھپا کر ان کے سپہ سالار نے تیر اندازوں کو بٹھا دیا. اب جب ہوا یہ کہ یہ جو جنگی حکمت عملی مالک بن عوف نے تیار کی یہ اس کے لیے بہت مفید رہی. مسلمانوں کا اتنا بڑا لشکر جب اس رستے پر آیا اور ابھی پہنچا ہی تھا ان گھاٹیوں کے قریب, تو یکبارگی مالک بن عوف نے ان تیر اندازوں کو حکم دیا اور انہوں نے مسلمانوں کا جو خرابل دستہ, جو آگے والا دستہ ہی نہیں باقی سارے ہی لشکر پر تیروں کی بچھاڑ کر دی. تیروں کی اس بچھاڑ کی وجہ سے مسلمانوں کا خرابل دستہ ہی نہیں پچھلے صفے بھی ایک دم سے بکھلاہٹ کا شکار ہو. آپ دیکھیں نا کہ کہیں ناگہانی ایک دم سے ایک تیروں کی بچھاڑی شروع ہو جائے تو ظاہر ہے یکلخت انسان بکلاہٹ ہی کا شکار ہوتا ہے. تو ایک بارش جو ہے وہ تیروں کی آنی شروع ہو گئی اور یکبار کی جو ہے وہ تیر برسنے شروع ہو گئے اور پورے کا پورا لشکر جو ہے وہ اتنا بکلاہٹ کا شکار ہوا کہ سارا لشکر تتر بتر ہو گیا. یہ وہ لشکر جو کس چیز پر غرور کر رہا تھا, ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے قرآن نے بھی اس چیز پر تبصرہ کیا کہ تمہیں اپنی کثرت پر غرہ ہو گیا تھا, تم اپنی زور بازو اپنی نفری پر کچھ گھمنڈ کر بیٹھے تھے, یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے تو یہاں تک روانگی سے پہلے کہا کہ اس دفعہ ہماری نفری ایسی ہے کہ ہمارا کوئی بال بھی کبھی نہیں کر سکتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ایک تو تکبر پسند نہیں, ایک اللہ نہ فخر کرنے اترانے کو پسند نہیں کرتا, اور دوسرا اللہ چاہتا یہ ہے کہ مومن اپنے زور بازو اپنی طاقت اور اپنی نفری کے بجائے اللہ پر تفکل, حسبنا اللہ نعم المولا ونعم الوکیل کا طریقہ اختیار کر. یہ بس اپنے زور بازو پر ایک گھمنڈ آ گیا تھا, ایک تکبر آ گیا تھا, اللہ نے ان کی تربیت کے لیے پھر ان کو خوب خوب جھنجوڑا. جب یہ تتر بتر ہو گئے, بکھر گئے,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں روایات سے پتا چلتا ہے کہ اس موقع پر آپ بڑی جرت اور آپ بڑی دلیری کے ساتھ جم گئے. صحابہ اکرام میں سے تو بہت کثیر تھا وہ جو 12,000 کا لشکر تھا جس کا غرہ تھا وہ تتر بتر ہو گیا, بکھر گیا. ہمیں روایات سے پتا چلتا ہے کہ آپ سفید خچر پر سوار تھے اور آپ پیچھے ہٹنے کی بجائے یا کہیں آپ کی سواری بدک کر کہیں بھاگنے کی بجائے آپ بڑی مستقل مزاجی سے بڑی ثابت قدمی کے ساتھ آپ جمے رہے, آپ میدان جنگ میں ڈٹے رہے اور صحابہ اکرام اور پورے لشکر کے اندر ایک بھگدڑ مچ گئی, لوگ بھاگنے لگے, آپ ڈٹے رہے. آپ کی استقامت, کیونکہ آپ کو بتائیں کہ 7 ہلاک ہونے والے گناہوں میں سے ایک گناہ کیا ہے, میدان جنگ سے پیٹ پھیرنا. آپ نے جو بات امت کو بتائی ہے کہیں قول و فعل میں کوئی تضاد اور عمل میں کوئی کمی حدیث کے حوالے سے بھی نظر نہیں آتی. آپ ڈٹے رہے, آپ جمے رہے. اور ہمیں پتا چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کی طرح اس موقع پر بھی کہہ رہے تھے, الیا عباد اللہ, الیا عباد اللہ, اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ, اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ. بھاگ بھاگ کے کہاں جا رہے ہو, کہاں بھگدڑ میں دوڑ کے جا رہے ہو. اور اس وقت کچھ صحابہ اکرام نے بڑی زبردست ثابت قدمی دکھائی. اکرمہ بن ابی جہل, میں نے ان کے قبول اسلام کا واقعہ آپ کو بتایا تھا, اور اکرمہ بن ابی جہل نے کیا کہا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی جنگیں میں نے اسلام کی مخالفت میں لڑی ہیں اس سے زیادہ میں اس کی محافظت میں لڑوں گا اگر اللہ مجھے توفیق اور مہلت دے گا. جتنا مال, جتنا وقت, جتنی صلاحیتیں میں نے اسلام کی مخالفت اور آپ کی دشمنی اور عداوت میں لڑی ہیں اس سے زیادہ میں آپ کی معاونت اور آپ کی حفاظت میں اب عمل کروں گا. یہ پہلا مارکہ حق و باطل تھا, حضرت اکرمہ بن ابو جہل شامل ہیں. جب یہ بھگدڑ مچی اور یہ عجیب ابتری کی سی کیفیت ہوئی تو سہیل بن عمرو نے اکرمہ بن ابو جہل کو کہا کہ لوگ بھاگنے لگے ہیں, اکرمہ تم بھی بھاگ جاؤ, جان بچا لو, تم اس مصیبت کو ٹال نہیں سکتے. اس پر اکرمہ بن ابو جہل نے بڑا خوبصورت اور بڑا ثابت قدمی کا جواب دیا, کہنے لگے, اے ابو یزید, عقل کے گھوڑے تو ہم نے کافی دیر دوڑا لیے, یعنی اپنی عقل پر معاملہ کر کے تو ہم بڑی دیر کام کرتے رہے, عقل کے گھوڑے تو ہم نے بڑی دیر دوڑا لیے, ہر مرتبہ ثابت ہوا کہ ہماری عقل ناقص ہے. ہم پتھروں کے پجاری تھے جن کے اختیار میں نہ نفع ہے نہ نقصان. دیکھیں اللہ دل بدلتا ہے تو کیسے بدلتا ہے. ربنا ثبت اقدامنا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک. اللہ دل تو تیرے دو انگلیوں کے درمیان ہے, تو جب چاہے جب پلٹ دیتا ہے. تو نے اکرمہ بن ابو جہل کا پلٹ دیا, اللہ ہمارا بھی پلٹ دے, اپنی الطاعت پر جما دے. کہنے لگا کہ جن کے اختیار میں نہ کوئی نفع ہے نہ نقصان ہے, یہ اللہ ہی ہے جس نے ہمیں ہدایت دی. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. جان لو ہر فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں نہیں ہے, ان کے ہاتھ میں نہیں. کیسا توکل ڈیولپ ہو گیا امیڈیٹلی ایمان کے بعد. کل ہی ہم نے بات کی تھی, بس اوقات دیر میں آنے والے پہلے آنے والوں سے آگے نکل جاتے ہیں. پورا عقیدہ سمجھ آ گیا. ہاں, جان لو ہر فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر وقتی طور پر کفر غالب آ بھی گیا تو حتمی غلبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حق کا ہوگا. کیسا یقین حق پر, کیسا ایمان, کیسا توکل, کیسی ثابت قدمی. اللہ ہمیں یہ رویے حاصل کرنے والا خوش نصیب بنا دے. اکرمہ بن ابو جہل کی ثابت قدمی, ان کا توکل اللہ, حق کے بول بالے ہونے کا یقین ان کو ثابت قدمی پر جمع گیا اور وہ بڑے بڑے 7 کبیرہ گناہ موبقات سے بچ گئے. حضرت ابو سفیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, انہوں نے بھی فتح مکہ کے موقع پر ہی اسلام قبول کیا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ میں داخل ہونے سے پہلے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا تھا اور آپ سے امان مانگی تھی اور آپ نے درگزر کا نمونہ, آپ نے کہا تھا جس نے ابو سفیان کے گھر میں امان لی اس نے ہم سے امان لی. یہ تھا وہ درگزر کرنے کا طریقہ. اتنی دیر میں داخل ہونے والے حضرت ابو سفیان یہ بھی بڑی ثابت قدمی سے جمے رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت ان کی بائیں جانب سے کرتے رہے تھے, بلکہ کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ کی سواری کی نکیل تھامے ہوئے تھے. اسی طرح آپ کے چچا حضرت عباس بھی, آپ کو پتا ہے کہ صحابہ اکرام میں سے تاخیر سے دائرہ اسلام میں داخل ہونے والے ہیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظوں میں شامل ہوئے اس مارکے میں اور آپ کی دائیں جانب حفاظت کی حضرت عباس نے اور حضرت عباس نے صرف دائیں جانب سے حفاظت نہیں کی تھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی آواز بہت اونچی تھی ویسے بھی حضرت عباس کے بارے میں اس دن بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت اونچی لمبی قد و قامت کے تھے بڑے اونچے لمبے بہت چوڑے چکلے ڈیل ڈول کے تھے اور ان کی آواز بھی اپنی جسم کی مناسبت سے بہت اونچی آواز تھی اونچی بھاری بھرکم آواز تھی تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ عباس چچا جان آپ آواز دیجئے آپ تو کہہ رہے تھے نا الیہ عباد اللہ لیکن آپ نے اپنے چچا حضرت عباس سے کہا کہ آپ تو میرے ساتھ ہی ہیں لیکن آپ اپنی اونچی آواز میں اعلان کریں یا معاشر الانصار اے انصار کے گرو یا معاشر الخزرج یا معاشر الاوس کہ اوس خزرج انصار سب کو بلانے کے لیے آپ اعلان کریں تو جب حضرت عباس نے اونچی آواز میں ایک ایک گرو کا نام لے کر آواز دی تو ایسے جیسے وہ بچے ماں کی طرف لپکتے ہوئے آتے ہیں نا سب لبیک لبیک کہتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف واپس آتے جا رہے تھے اور روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کی سواری کے دائیں بائیں ان کے چچا حضرت ابو سفیان حضرت عباس ان کے ساتھ موجود ہیں حضرت عباس جو ہیں یہ اونچی آواز میں نعرے لگا رہے ہیں اور گروہوں کو ان کے نام لے کر پکارے اور گروہ لبیک لبیک کہہ کے واپس پلٹتے ہوئے آ رہے ہیں تو آپ اس مشکل گھڑی میں آپ اپنی نبوت کی صداقت کا اعلان کر رہے ہیں انا نبی لا کذب کہ میں نبی ہوں میں جھوٹ نہیں بولتا انا ابن عبد المطلب کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں اپنی سارے تعارف بھی کروا رہے ہیں اور اپنی نبوت کا اعلان بھی کروا رہے ہیں اور اپنی سچائی کا اعلان بھی کر رہے ہیں اور پھر ثابت قدموں میں سے بہت سے صحابہ اکرام کے نام آتے ہیں جن میں ایک ثابت قدم صحابی حضرت حارثہ بن نعمان بھی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل امیجیٹ محافظوں کی صف میں اور ہمیں مورخین بتاتے ہیں کہ جب سارے کے سارے 12,000 کا لشکر جو ہے وہ چھٹ گیا تھا تو 100 صحابہ اکرام جن کو بڑے جلیل القدر صحابہ اکرام کی صف میں اور ان کے لیے جنت کی خوشخبری بھی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 صحابہ اکرام کی پونجی آپ کی محافظوں کی صف میں رہے یہ 100 کون سے تھے ان میں سے 30 مہاجر تھے اور 67 جو ہیں وہ انصار تھے 30 مہاجر تھے اور 67 انصار تھے اور 3 جن کے میدان میں رہنے والے کون تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو سفیان اور حضرت عباس ان کا نام الگ سے مورخین 3 کی کیٹیگری الگ لکھتے ہیں اور باقی 30 اور 67 کی نفری بتائی گئی اور ان کے لیے جنت کی خوشخبری موجود تھی اور حضرت نعمان حارثہ بن نعمان کی روایت ہے کہ جہاں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دائیں بائیں صحابہ اکرام اور ان 100 لوگوں کا تذکرہ آتا ہے وہیں حضرت حارثہ بن نعمان کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور پھر بائیں حضرت دحیہ قلبی کو بھی دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں جن کی شکل میں اس موقع کے علاوہ ایک اور موقع میں بھی حضرت جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے کہ حضرت حارثہ بن نعمان کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور بائیں حضرت دحیہ قلبی کو دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں یہ وہ نہیں تھے یہ جبریل امین تھے جو ان کی شکل میں میرے پاس آئے تھے گویا پھر غزوہ حنین میں حضرت جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اور محافظت کے لیے شامل تھے اب پھر ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ حضرت جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور بائیں جانب محافظت فرما رہے تھے اور آپ کی زبان مبارک پر بڑی خوبصورت وہ دعا کہ آپ کی دعا کے الفاظ تھے اللہم لک الحمد دعا کے آداب بھی کیا ہے سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کر کے پھر اپنی حاجت بیان کی جائے یہ ہم نے سورہ فاتحہ میں ابتدا ہی میں سیکھا تھا دعا کی ادب اور دعا کا سلیقہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا پھر اس کے بعد اپنی حاجت اتنے نازک اور اتنے کڑے مرلے میں بھی آپ دعا کے آداب اور سلیقے کو چھوڑتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کیونکہ آپ چاہ رہے تھے کہ یہ میری دعا قبول ہو جائے نا اللہم لک الحمد وإلیک المشتقی کہ اللہ تیرے لیے ہی حمد ہے اور تیری ہی طرف میں اپنی حالت زار اور اپنا شکوہ بیان کرتا ہوں
وَأَنْتَ الْمُسْتَعَانُ اور تو ہی میرا مددگار ہے. جب آپ نے یہ دعا کی تو روایات میں پتہ چلتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل امین نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ وہی دعا ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جن الفاظ میں دعا مانگی تھی جب فرعون کا لشکر پیچھے تھا اور ساتھیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے کہا تھا کہ ہم مارے گئے کہ ہم مارے گئے تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان پر بھی یہی دعا تھی. وَأَنْتَ الْمُسْتَعَانِ یہ ہے وہ توکل اور یہ ہے وہ دعا اور یہی ہے دکھ اور تکلیف کی حالت میں اللہ کا ذکر کر کے. دکھ کی حالت میں پریشانی کی حالت میں پھر کیا رویہ نظر آ رہا ہے؟ صبر شکر ذکر رب کی طرف پلٹنا اسی پر بھروسہ رکھنا اور اپنی بہترین کوشش اور صحیح کرنا. گویا تکلیف سے نپٹنے کا نسخہ سکھا دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس دعا اپنے اس قلمے اور اپنی سنت سے. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں وہ 100 لوگوں کی پونجی بھی تھی حضرت جبریل امین بھی تھی اور اس کے باوجود ذکر اور دعائیں آپ کی زبان مبارک پر جاری بھی تھیں. صحابہ اکرام کی یہ حوصلہ مندی یہ بہادری آپ کی اور ساتھیوں کی یہ ثابت قدمی یہ صبر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پھر مدد شامل حال ہوئی. ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہرانا نہیں چاہتے تھے, ان کو ختم یا نیست و نابود تو نہیں کرنا چاہتے تھے. اللہ تو ان کو ہلکا سا جھنجھوڑ کے ان کو اپنے پر توکل کا درس دینا چاہتے تھے کہ تمہاری طاقتیں تمہاری نفریاں کام نہیں آئیں گی, کام آئے گی تو اللہ کی مدد آئے گی اور فتح آئے گی تو اللہ کے اذن سے آئے گی. یہ سکھانا چاہتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا رخ اور خوب خوب یہ سکھا دیا. جب اللہ کی مدد اور فتح اور نصرت شامل حال ہوئی تو پھر بڑے بڑے معجزات کا تذکرہ غزوہ حنین کے موقع پر بھی موجود ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام وہ جو چھوٹی سی جماعت رہ گئی تھی اور جو باقی واپس پلٹ پلٹ کے آ رہی تھی صحابہ اکرام کے دلوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکینہ طاری کیا, ایک اطمینان, ایک اونگ کی سی کیفیت. صحابہ اکرام خود کہتے ہیں کہ ہم پر ایک ایسی اونگ کی کیفیت تھی کہ ہم اپنے ہاتھوں میں تلواریں اٹھا کے بلند کرتے تھے لیکن ہم دیکھتے تھے کہ ہمارے ہاتھ اور ہماری تلواریں گری جاتے. جیسے اونگ ہوتی ہے نا, جیسے بندہ اٹھتا ہے ہاتھ اٹھاتا ہے پھر ہاتھ نیچے گر جاتا ہے, پھر ہم ہاتھ اٹھاتے تھے پھر نیند کی وجہ سے بوجھ. تو کہتے ہیں کہ ہم پر ایک ایسی اونگ کی کیفیت تھی کہ ہم اپنی تلواریں اٹھاتے تھے لیکن ہمارے ہاتھ تھے کہ پھر نیچے گرتے چلے جا رہے تھے. تو اللہ نے پہلا انعام یہ کیا کہ وہ جو خوف اور ڈر ہے اس سے بچا کر اللہ نے ان کو ثابت قدمی دینے کے لیے ان کے اوپر ایک اونگ دی اور اس سے ان کو سکینہ دیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتے نازل کر کے ان کی مدد اور ان کی فتح اور نصرت کا طریقہ فرمایا. لیکن یہ فرشتے کب آئے تھے, یہ مدد کب آئی تھی؟ جب ان لوگوں نے خود ثابت قدمی دکھائی تھی, خود جرت کے نمونے پیش کیے تھے. بڑی بڑی جرتیں, بڑی بڑی سرفروشیاں, اس سے سر بقف ہو کے لڑے تھے. پھر یہ بہت جرت کے نمونے دکھانے والے صحابہ اس سب میں حضرت علی, حضرت ابو دجانہ, حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری, حضرت ایمن بن عبید, حضرت ابو سفیان دیر سے آئے تھے لیکن بڑی بڑی زبردست جرت کے نمونے دکھائے, اور حضرت عثمان, حضرت عمر اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم, وہ تو سب ساتھ ہی ہیں. حضرت علی کا اور حضرت ابو دجانہ کا وہ واقعہ کہ حوازن کے جو سرداروں میں سے ایک علم بردار تھا اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ جھنڈا تھا. ان دونوں قبیلوں کا جو علم بردار تھا اس کے ہاتھ میں سیاہ جھنڈا تھا, اور راویان بتاتے ہیں کہ وہ بڑے اعلی نسل کے سرخ اونٹ پر سوار تھا, سرخ اونچے تیز رفتار اونٹ پر سوار تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ علم تھا اور اس کی تلوار اتنی تیز دھار کی تھی اور وہ اتنا جرات مند اور اتنا چابک رفتار تھا کہ وہ جس طرف جاتا تھا مسلمانوں کے پرے کاٹتا چلا جا رہا تھا. حضرت ابو دجانہ نے اور حضرت علی نے مل کر اس کا کام تمام کیا تھا. حضرت ابو دجانہ نے سب سے پہلے یہ جو سرخون جس پر یہ سوار تھا اس کی کوچیں کاٹ دی, اونٹ کراہتے اور بلبلاتے ہوئے گر گیا. جب اونٹ گرا تو ظاہر ہے یہ علم بردار بھی گر گیا,
جب علمبردار گرا تو فوراً حضرت ابو دجانہ, یہ وہی حضرت ابو دجانہ ہے جو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار لی تھی, اور آپ نے فرمایا تھا کہ آج ابو دجانہ کے اکڑ کے چلنے سے زیادہ اللہ کو کسی کے اکڑ کا چلنا پسند نہیں ہے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیف رسول صلی اللہ علیہ وسلم لی تھی, حضرت زبیر بن عوام رہ گئے تھے حضرت ابو دجانہ نے. یہاں پہ بھی ابو دجانہ نے کوچے کاٹی, اب وہ علمبردار نیچے گرتا ہے اور اس کا دایاں بازو کاٹ دیتے ہیں. اتنی دیر میں حضرت علی آتے ہیں اور اس کا بایاں بازو کاٹ دیتے ہیں اور پھر دونوں مل کے ان کا کام تمام کرا دیتے ہیں. اتنی دیر میں کیا ہوا, ایک سرخ جھنڈا اٹھائے ہوئے ایک اور قبیلے کا سردار, ایک اور قبیلے کا علمبردار آ گیا, دونوں پھر چمٹ گئے. اسی سارے کے سارے پروٹوکول, جیسے انہوں نے اپنا ایک جنگی طریقہ بنا لیا تھا, کوچے کاٹتے تھے اس کو گراتے تھے, ایک ایک بازو کاٹتا تھا دوسرا دوسرا بازو کاٹتا تھا. اور اس طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے دشمنوں کے کتنے علمبرداروں کے ساتھ یہ طریقہ کیا. یہ وہ بہادری تھی کہ وہ اتنے جو دشمن مسلمانوں کو کاٹتے چلے جا رہے تھے, یہ دونوں مل کر گتھم گتھا ہوتے تھے اور بڑے بڑے علمبرداروں کو ہلاک کرتے چلے جاتے تھے. طاقت اور اتحاد میں بھی بہت بڑی قوت ہے نا. اور پھر بہت بہت بڑی بڑی طاقتیں ہوں اور ان کا سارا تذکرہ, اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کا یہ تذکرہ کہ واقعی آسمان سے فرشتے ان کی نصرت کو اترے تھے. صحابہ اکرام نے مختلف اپنے رویے بتائے کہ کیسے دیکھے. کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم نے ایسا مشاہدہ کیا کہ جیسے آسمان سے ایک سیاہ چادر اتر گئی ہو, آسمان سے ایک سیاہ رنگ کی چادر نیچے گری ہو. پھر کچھ نے کہا کہ ہم نے سیاہ چونٹیاں دیکھی. چونٹی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ مخلوق ہے جو بہت زیادہ اپنی طاقت سے اور اپنی جسامت سے زیادہ بوجھ اٹھانے کے قابل ہے, اور ویسے بھی چونٹیوں سے تشبیہ اس لیے دی گئی کہ فرشتے جو اترے تھے وہ بڑی کثیر تعداد میں تھے اور سیاہ رنگت میں تھے. تو کچھ نے کہا کہ ہم نے کثیر تعداد میں سیاہ چونٹیاں دیکھی. اور پھر کہیں کہیں یہ حوالہ بھی آتا ہے کہ فرشتے سرخ امامے پہنے ہوئے اترے تھے اور ان سرخ اماموں کے پہلو ان کے کندھوں پر لٹکے ہوئے تھے, اور جو دشمن تھے انہوں نے تذکرہ کیا. ان میں سے کچھ حوازن اور ثقیف والوں نے جب بعد میں اسلام قبول کیا تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے میدان جنگ میں دیکھا کہ کچھ لوگ تھے جو مسلمانوں کے لشکر میں تھے اور وہ بڑے اعلیٰ نسل کے گھوڑوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے چہرے سرخ اور سفید تھے اور سرخ امامے پہنے ہوئے تھے. حالانکہ مسلمانوں کے لشکر میں مسلمانوں میں کوئی ایسا نہیں تھا, لیکن دشمنوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے لشکر میں اس خلیے کے لوگ تھے, اور آپ نے بتایا یہ کون تھے, یہ فرشتے تھے جو آسمان سے سرخ امامے پہنے ہوئے اترے تھے. پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کنکریوں کی مٹھی پھینکنا, جب دشمن بڑھ بڑھ کے آ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو کہا کہ مجھے کچھ سنگریزے دے دو, چھوٹے چھوٹے پیبلز کو کہتے ہیں, نکیلے پیبلز کو کہتے ہیں, مجھے کچھ سنگریزے دے دو, چھوٹے چھوٹے پتھر. سنگ کہتے ہیں پتھر کو, سنگریزے سنگ کے ریزے, یعنی چھوٹے چھوٹے نوکیلے باریک پتھر. تو آپ نے کہا مجھے کچھ سنگریزے دے دو. صحابہ اکرام نے آپ کو سنگریزے دیے اور آپ نے وہ مٹھی بھر سنگریزے پھینکے اور ساتھ کیا کہا, شاہد الوجو, ان کے چہرے بگڑ جائیں, ان کے چہرے بگڑ جائیں. جب آپ نے یہ کہا تو ادھر بنو حوازن اور بنو ثقیف کے جو لوگ مسلمان ہوئے تھے بعد میں, انہوں نے بتایا کہ ہم نے ایک دم سے کچھ کنکریاں آتی ہوئی دیکھی اور پھر ہمیں یوں آواز آئی جیسے کسی بڑے سے لگن اور کسی حوض میں بہت سی کنکریاں گر گئی ہوں, اور ہم سب کو یوں محسوس ہوا جیسے ہماری آنکھوں میں کچھ تنکے یا کچھ باریک چیزیں چبھ گئی ہوں. یعنی ایسے جیسے وہ کنکریاں اڑتی ہوئی آئیں, ایسے لگا جیسے چھن چھن کر کے وہ ایک ٹب میں گری, اور بس اسی اثنا میں ہمیں لگا جیسے ہماری آنکھوں میں بھی کسی نے تنکے ڈال دیے اور ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. تو یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے معجزات, شاہد الوجو اور وہ سنگریزے جو ہیں وہ ان کی نظر میں رکاوٹ ڈالنے کا ذریعہ بن گئے. وہ سرخ اماموں والے فرشتے آ گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ آتا ہے کہ کیسے اس موقع پر کلید بردار, حرم کے کلید بردار بھی مشرکین مکہ کے لشکر میں شامل تھے. حضرت عثمان بن طلحہ نے اس وقت تک اسلام قبول نہیں کیا تھا, قلید بردار ہیں, اور کہتے ہیں کہ میں نے جب میں میدان جنگ میں تھا تو احد کے میدان میں میرا باپ, میرا چچا اور میرا بھائی مسلمانوں کے ہاتھ قتل ہوئے تھے.
کہتے ہیں کہ میں میدان جنگ میں مشرکوں کے ساتھ مسلمانوں کے خلاف لڑ رہا تھا تو مجھے احد میں اپنے باپ اپنے چچا اور اپنے بھائی کی یاد قتل کی یاد ستا رہی تھی اور میرے دل میں آگ بھڑک رہی تھی اور میں نے سوچا کہ میں ان کے قتل کا بدلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر کے لوں گا۔ عثمان بن طلحہ کہتے ہیں کہ میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا میں دائیں طرف سے آیا تو میں نے دیکھا کہ حضرت عباس آپ کے چچا آپ کی حفاظت کر رہے ہیں، میں بائیں جانب سے آیا تو میں نے دیکھا حضرت ابو سفیان آپ کی مدد کر رہے ہیں آپ کی حفاظت کر رہے ہیں، میں آگے سے آیا تو حضرت علی۔ کون کون حفاظت کر رہا ہے؟ وہ رحم کے رشتے جن کا پاس آپ کرتے تھے وہ آج آپ کے محافظ ہو گئے، وہ چچا جو آپ کے دشمنوں کے ساتھ آپ کے خلاف مقابلہ کرتے تھے، وہ جو دشمنوں کی صفوں میں آ کے آپ کے ساتھیوں کی گردنیں کاٹتے تھے آج آپ کے اپنے محافظ بن گئے۔ یہ ہے برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنے کا طریقہ، وہ جو آپ کے دشمن تھے وہ آج آپ کے محافظ بن گئے۔ یہ ہے میرے اور آپ کے لیے درس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، درگزر کرنا، معاف کرنا، برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا یہ صفت نصیب نہیں ہوتی مگر بڑے نصیبے والوں کو، بڑے حوصلے والوں کو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ تم دیکھو گے کہ اگر تم برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرو گے جو تم دیکھو گے تمہارا جو جانی دشمن ہے وہ تمہارا جانی دوست بن جائے گا۔ ایک طرف حضرت ابو سفیان ہے، ایک طرف حضرت عباس ہے اور سامنے حضرت علی ہیں۔ تو لہٰذا یہ رحم کے رشتوں کا پاس جو تھا یہ رحم کے رشتے آج محافظ بن گئے۔ جو رحم کے رشتے جوڑتا ہے اسی کے جڑتے ہیں۔ مجھے حکم ہے جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، جو مجھ پر ظلم کرے میں اسے معاف کروں، جو مجھے نہ دے میں اسے دوں۔ یہ چیز فائنلی ثمر لاتی ضرور ہے لیکن صبر ضروری ہے اور اثرات دیر میں بس اوقات مرتب ہوتے ہیں۔ بہرحال اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ پیچھے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھے والی سائٹ جو ہے وہ غیر محفوظ ہے، میں نے پیچھے سے حملہ کیا۔ کہتے ہیں جب میں پیچھے سے حملے کے لیے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک عجیب سا بڑا سا شعلہ اور ایک آگ کی لپٹ تھی جو میری طرف بڑھ رہی تھی۔ ایک بڑا سا شعلہ بلند ہوا، اس میں بجلی کی چمک تھی جو میری طرف بڑھ رہی تھی۔ کہتے ہیں مجھے ڈر لگا کہ شاید یہ مجھے جلا کر بھون کے راکھ کر دے گی۔ میں نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا اس بجلی کی چمک اور اس آگ سے بچنے کے لیے اور میں الٹا بھاگا۔ اور جب میں بھاگ رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پکارا، یا شعیب ادنو منی۔ ہاں، آپ کا ان کا علاقہ ویسے تو شعیبہ تھا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے محبت سے شعیبہ کو شعیب کر کے پکارا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ وہ شخص جو قتل کی نیت سے آ رہا ہے آپ درگزر ہی نہیں اس کے ساتھ احسان اور اس کو محبت سے پکار رہے ہیں، یا شعیب ادنو منی، تو کیا ہو جا، تو قریب ہو جا مجھ سے، کہ دور کا بھاگ رہے میرے قریب آ جا۔ اور پھر حضرت شعیب کہتے ہیں، حضرت عثمان کہتے ہیں، طلحہ بن عثمان کہتے ہیں، عثمان بن طلحہ کہتے ہیں کہ میں غیر محسوس طاقت تھی جو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے گئی۔ اور کہتے ہیں کہ جب میں قریب ہوا تو آپ نے اپنا دست مبارک میرے سینے پر رکھا اور آپ نے دعا کی، اللہم عذاب عنہ الشیطان، کہ اللہ اس سے شیطان کو دور کر دے، اللہ اس سے شیطان کو دور کر دے۔ کہتے ہیں کہ آپ کو یہ دعا کرنا اور آپ کا دست مبارک میرے سینے پر پھیرنا، میرا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا اور میں گویا ایک غیر شعوری طریقے سے اسلام میں داخل ہو گیا۔ پھر کہتے ہیں کہ مجھے یوں لگا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مجھے تمام لوگوں سے زیادہ عزیز۔ کتنی نفرت میں آیا تھا، عداوتوں کے، نفرتوں کے، دشمنیوں کے، ظلم کے شعلے بجھانے سکھائے ہیں مجھے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آج ہم مسلمان ہو کر نفرتوں کے شعلوں کو بھڑکاتے ہیں، عداوتوں کے شعلوں کو مزید تیل ڈالتے ہیں اور آپس کے بغض اور کینوں کو بھڑکانے میں تیز رو ہو جاتے ہیں۔ اللہ یہ درس اپنانے کی توفیق عطا فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی، کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے عزیز ہو گئے اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا شعیب قاتل الکفار، کیا کر، تو کافروں سے جنگ کر۔ کہتے ہیں کہ میرا سمت بدل گئی، میں جو پہلے مسلمانوں کے خلاف جنگ کر رہا تھا میں نے اسی مارکے میں کفار مکہ، کفار اور مشرکین
مشرکین عرب کی گردنیں کاٹنی شروع کر دیں. دل ایسے پھرا کرتا ہے, دل ایسے پھرا کرتا ہے, اور جس کے حق میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سچی ہو جائے اس کی عاقبت ایسے سنور جایا کرتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا کی ہے, اللہ وہ ہمارے حق میں سچی ہو جائے اور ہماری بھی عاقبت سنور جائے. کیا تھی دعا؟ حجۃ الوداع کے موقع کی اس دعا کو دہرا لیجئے. آپ نے دعا کی تھی, الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دی. اللہ ہمیں قیامت کے دن کا سرور اور شادابی عطا فرما دے, ہمیں اس دین کی تبلیغ اور اشاعت میں اپنا حصہ تن من دھن لگانے کی, اس دعا کے مصداق پر پورا اترنے کے لیے چیزیں پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اور اللہ جو پیش کرتے ہیں اس کو قبول بھی کر لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خون کے پیاسوں کو سینے سے لگایا اور مشرکوں کو اسلام کے دائرے میں داخل فرمایا. مسلمانوں کا جب کچھ پلڑا بھاری ہوا, اللہ کی طرف سے فتح و نصر شامل حال ہوئی, تو مسلمان جنگ کرتے کرتے دشمنوں کی صفوں کو الٹتے الٹتے عقب تک پہنچ گئے, پیچھے تک پہنچ گئے. اور جب مسلمان عقب تک پہنچ گئے تو کچھ مسلمانوں کے ہاتھوں سے مشرکین کے بچے اور عورتیں بھی ہلاک ہو گئیں. مشرکین کے کچھ بچے اور عورتیں بھی ہلاک ہو گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ پتا چلا کہ نہتی عورتیں اور نہتے بچے ہلاک ہو گئے مسلمانوں کی تلواروں سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے فرمایا, ما بال اقوام, اس قوم کو کیا ہو گیا ہے, اس قوم کے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ گھر بیٹھے ہوئے بچوں کو اور عورتوں کو قتل کرنے لگے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبردار فرمایا, خبردار بچوں کو اور عورتوں کو قتل نہ کرنا, بچوں اور عورتوں کو قتل نہ کرنا. یہ ہے میرے دین, یہ میرے ہے دین کے امن کا پیغام, یہ ہے اس کی صلح کا پیغام, یہ ہے اس کے فتنوں کو ختم کرنے کا پیغام. پھر میرے دین کو ٹیررزم کا دین کہہ دیا جاتا ہے, اس کی تعلیمات کو ٹیررسٹ کی بنیاد کہہ دیا جاتا ہے. آپ نے فرمایا, خبردار بچوں اور عورتوں کو قتل نہ کرنا. حضرت اسید بن خزیر بہت بڑے عاشق تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, انہوں نے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ تو مشرکوں کے بچے ہیں, کہ مطلب آپ ہمیں مشرکوں کے بچوں کو قتل کرنے سے روک رہے ہیں, وہ تو مشرکوں کے بچے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا ہمارے درمیان بہترین لوگ مشرکین کی اولاد نہیں تھے؟ بتاؤ نا کہ جو تمہارے درمیان یہ سارے صحابہ کرام ایک سے ایک بڑا, اکرمہ بن ابو جہل کس کا بیٹا تھا, خالد بن ولید کس کا بیٹا تھا, ابو سفیان کس کا بیٹا تھا, ہند کس کی بیٹی تھی؟ تو یہ جو تمہارے بڑے بڑے جلیل القدر لوگ ہیں, کیا یہ مشرکین کی اولادیں نہیں تھے کہ آج تم مشرکین کی اولادوں کو قتل کرو گے؟ پھر آپ نے فرمایا کہ ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی اور نصرانی بناتے ہیں, تو مشرکین کے بچوں کو قتل کرنے سے آپ نے منع کر دیا. ان کے اندر تو ابھی امیدیں بہار موجود ہیں, یہ آپ کی رحمت ہے, یہ آپ کے درگزر کے نمونے ہیں. اب پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیات نے بھی بڑا زبردست کریکٹر, وہی جو میدان احد میں رول تھا صحابیات کا, جب صحابہ اکرام کے گروہ نکل گئے تھے, مسلمان تھوڑے رہ گئے تھے, مرد تھوڑے رہ گئے تھے, اور قحط الرجال ہو گیا, تو احد میں بھی عورتیں آئی تھیں. اس قحط الرجال کے دور میں بھی پھر صحابیات نے اپنا بڑا زبردست کردار ادا کر دیا. ایک خاتون پھر وہی آتی ہیں, حضرت ام عمارہ. حضرت ام عمارہ خاتون احد ہیں. حضرت ام سلیم یہ کون ہے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں. بڑے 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 رول ہم نے حضرت ام سلیم کے واقعات پڑھے ہیں نا. حضرت ام سلیم یہ اپنی دو سہیلیوں کے ساتھ آئی تھیں, اس دفعہ ام سلیت اور ام الحارث. ام الحارث اور ام سلیت, ام سلیم اپنی دو سہیلیوں کے ساتھ میدان جنگ میں تھیں. یہ طریقہ نظر آ رہا ہے صحابیات کا, پہلے اکیلی گئیں اور پھر جب جہاد کی فضیلتیں سمجھ آئیں تو پھر اکیلی نہیں جاتی تھیں, محبتوں کا پیمانہ کیا, پھر اپنی سہیلیوں کو بھی اپنے ساتھ لے کے جاتی تھیں. اللہ ہمیں بھی اتنا بارسوخ بنا دے, اللہ ہمیں بھی اتنا پر اثر بنا دے کہ ہم بھی اپنی سہیلیوں کو اپنے سفر میں شامل کرنے والیاں بن جائیں, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری زبان میں ہمارے اخلاق پہ اتنی تاثیر عطا فرما دے کہ ہم اپنی سہیلیوں کو اور اپنے ارد گرد اپنے لوگوں کو قائل کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں. حضرت ام سلیم نے اپنی دو سہیلیاں حضرت ام سلیت اور ام الحارث ان کو
इनको भी शामिल किया हुआ था और ये चारों खवातीन जो है ना ये वही अपना इनका नॉर्म का काम जो सहाबियात मैदान जंग में करती थी, ये जख्मियों को पानी पिला रही थी, इनके पास मशकीजे थे और मरहम पट्टी कर रही थी। अब जो ही देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा हैं तो ये चारों के चारों ये मैदान जंग में कूदती हैं, अपने मशकीजे जो है वो साइड पर रखती हैं और अपनी तलवारें और अपने खंजर निकाल लेती हैं। हजरत उम्मे उमारा ने फिर अपनी तलवार निकाली और एक बहुत बड़ा उनका तेज सा वो शख्स था, उनका बहुत बड़ा बहादुर सा वो सवार था, उसको बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हज़रत अली ने और हज़रत अबू दुजाना ने कत्ल किया था वैसे ही हज़रत उम्मे अमारा ने पहले उसकी कूचे काटी और फिर जब वो गिर गया तो उसको हलाक कर दिया। और हमें रवायात से पता चलता है कि हज़रत उम्मे सुलेम हामिला थी, मैदान जंग में थी। आज ही मैं आपसे बात कर रही थी, जवान बच्चियाँ लेटती हैं, आराम करती हैं, सहाबियात का तरीका हमल की हालत में मैदान जंग में शामिल होती हैं। अरे बड़े बड़े काम करने हैं, हौसले बुलंद कीजिए, हिम्मतें पस्त करना खवातीन इस्लाम का और दायान दीन का तरीका ही नहीं है ना। अरे हमल की कैफियत में है, हमल में है और मैदान जंग में है और हामिला है मैदान जंग में। अरे जो हामिला खातून मैदान जंग में थी, उस हमल से पैदा होने वाले बच्चे ने, जिसके हमल में माँ ने हमल का दरेग नहीं किया था, मैदान जंग में जिहाद भी किया था, मैदान जंग में खंजर से रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत भी की थी, मुझे बताएं उस कोख से जन्म लेने वाला बच्चा कैसा होना था। अल्लाह हमें अपनी ज़िंदगी में ये नमूने अपनाने की तौफीक अता फरमा। हामला थी, खंजर निकाल लिया, साथियों को आवाज़ दी, आओ हिफाजत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकलो। अल्लाह ऐसी आवाज़ें और पुकार अपने दरमियान लगाने वालियाँ बना दे। अल्लाह सहाबियात के ये नमूने सीखने सिखाने वालियाँ, अपनाने और लोगों को अपनाने की ताकीद करने वालियाँ बना दे। हज़रत उम्मे सुलैम रसूलल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और कैफियत वह है कि मुसलमानों में से मुजाहिद जो हैं वो भागते चले जा रहे हैं। हज़रत उम्मे सुलैम ने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इजाज़त दें तो भागने वाले मुसलमानों की गर्दनें काट के इनके सर आपकी खिदमत में पेश करूं, ये वाजिबुल कत्ल है जो मैदान जंग से भाग रहे। भागते हुए मुसलमान मर्दों को देख कर कहा कि अगर आप कहें ये वाजिबुल कत्ल है, इनकी गर्दनें काटूं। आपने फरमाया, नहीं उम्मे सुलैम, अनकरीब अल्लाह हमारे लिए काफी हो जाएगा। ये वो तवक्कुल का दर्स था जो आप लगातार देते हुए नजर आ रहे हैं। इतना जब तवक्कुल था, इतनी जब इस्तकामत थी मर्द व जन के अंदर, इतना सबर, इतनी जुर्रत, इतनी जवां मर्दी और इतने सर बकफ हो गए थे जब मर्द व जन, तो फिर अल्लाह की मदद आई थी, फरिश्ते आए थे, मौजे दिए गए थे, मुसलमानों के कदम फतह और नुसरत ने चूमे थे और अल्लाह ने इस गिरोह को सिखा और बता दिया था रहती दुनिया तक कि तुम्हारी ताकत, तुम्हारी नफरी, तुम्हारा जोर बाजू नहीं, अल्लाह की रजा काम आने वाली है, तुम्हारी रब की अतात असल जेवर है और कामयाबी अल्लाह के इज़न से होगी, तुम्हारी ताकत, तुम्हारी नफरी तुम्हारे असले से नहीं। मुसलमानों को बहुत ज्यादा माल गनीमत भी मिला, बहुत से लौंडी गुलाम भी मिले, कई लाख ओकिया चांदी माल गनीमत में मिला था, कई लाख ओकिया, ओकिया तोले से बड़ा होता है और चार ओकिया तकरीबन एक छटाक बनती है, तो कई लाख ओकिया चांदी मिली थी मुसलमानों को, 40,000 बकरियां और 24,000 ऊंट मिले थे माले गनीमत में और बहुत से गुलाम और लौंडियां कैदी मिले और उनको गुलाम और लौंडियां बनाया गया। हमें रवायात से पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये लौंडियाँ और गुलाम जो हैं ये मुजाहिदों में तकसीम कर दी, बांट दी गई थी जो अदब और तरीका था उसके मुताबिक, और उसके बाद बनू हवाज़न के लोग इस्लाम कबूल करके, बनू हवाज़न का सरदार रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है और आपसे दरख्वास्त है कि आपके हाथों जो लोग हमारे कैद हुए हैं, अगर आप उनको हमें वापस लौटा दें तो हमारा बाकी कबीला आपके इस दरगुजर और आपके हुस्न इखलाक से मुतासर होकर सारा कबीला दार इस्लाम में दाखिल हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये मरहला ऐसा था कि आपके लिए फैसला खुद से खुद आप नहीं कर सकते थे क्योंकि लौंडी गुलाम तकसीम हो चुके थे और
اصول کیا ہے کہ جب غلام دے دیے جاتے ہیں تو پھر اس کے مالک کا اختیار ہے کہ اس کو آزاد کرے یا نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی دیکھیے, انکساری دیکھیے, اور کتنا تحمل دیکھیے کہ آپ نے جن جن مجاہدین کو یہ لونڈی غلام تقسیم کیے گئے تھے ان کو بلایا اور ان سے درخواست کی کہ اس طرح حوازن کے سردار میرے پاس آئے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر ان کے لونڈی غلام ان کو لوٹا دیے گئے تو وہ ہمارے حسن اخلاق اور احسان سے متاثر ہو کے دائرہ اسلام میں داخل ہوں گے, اگر تم کہو تو ہم یہ غلام واپس لوٹا دیں. سب نے رضا اور رغبت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پکار پر لبیک کہا, سب نے اپنے غلام واپس کیے, اور یہ غلام جب حوازن والوں کو لوٹا دیے گئے تو پھر حوازن کی کثیر تعداد نہیں, پورے کا پورا قبیلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر دائرہ اسلام میں داخل ہوا. یاد رکھیے گا, اسلام بزور شمشیر نہیں, اخلاق اور احسان کے زور سے پھیلا. ہمیں اس واقعے میں وہ حضرت خالد بن ولید کا بھی واقعہ ملتا ہے کہ حضرت خالد بن ولید غزوہ حنین میں بہت زیادہ شدید زخمی بھی ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے اور وہ بہت زیادہ کمزور بھی ہو گئے تھے اور خون کے بہ جانے کی وجہ سے کچھ غنودگی کی کیفیت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے تو وہ اونٹ کے کجاوے کے ساتھ ٹیک لگا کے آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا شدید اس تکلیف میں دیکھا تو آپ نے تعریف کی اور آپ نے فرمایا کہ خالد اللہ کی راہ میں بہترین جہاد کرنے والا سپاہی ہے. کیا ٹائٹل دیا گیا؟ خالد اللہ کی راہ میں بہترین جہاد کرنے والا اللہ کا سپاہی ہے. پھر آپ نے اپنا لعاب دہن حضرت خالد بن ولید کے زخموں پر بھی لگایا, ان کی صحت کی دعا بھی کی, ان کی طاقت اور ان کی جہاد کی قوت کی دعا کی, اور اس کے بعد حضرت خالد بن ولید کے حق میں یہی دعائیں, یہی قوت اور یہی جہاد کی طاقت کی دعائیں قبول ہوئیں اور بہترین سپہ سالار اعظم مسلمانوں کی تاریخ کے ثابت ہوئے, سیف اللہ کا لقب پانے میں کامیاب ہوئے. غزوہ بنو حوازن کا بیسک پیغام اور اصول اور سبق اگر ہم دیکھیں تو مسلمانوں کا جب کسی کافر لشکر کے ساتھ آمنا سامنا ہوتا ہے تو اس میں فتح اور نصرت کا تعین مسلمانوں کی طاقت, ان کی نفری, ان کے اسلحے, ان کے ہتھیار, مسلمانوں کی فتح اور نصرت اور کامیابی کا انحصار ان میں سے کسی چیز پر نہیں ہے. مسلمانوں کا لشکر بڑا ہے یا چھوٹا ہے, ان کا مد مقابل بڑا ہے یا چھوٹا ہے, دس از امیٹیریل. آل وچ میٹرز از مسلمانوں کا ایمان, ان کی اطاعت, ان کا ایمان, ان کی اطاعت, ان کا صبر اور ان کا توکل. لشکر بڑا ہو یا چھوٹا ہو, لشکر بڑا ہوگا اور توکل اور اطاعت اور صبر کی کمی ہوگی تو فتح اور نصرت اللہ کے اذن کے بغیر نہیں ملے گی, اور گروہ چھوٹا ہوگا لیکن مطیع ہوگا, توکل کرنے والا ہوگا اور صابر ہوگا تو اللہ کی مدد اور نصرت شامل حال ہوگی. تو مسلمانوں کے لیے اپنے رویوں کی اصلاح, اپنے ایمان کی استقامت, اپنے صبر کا زیور اور اپنے توکل کا اصلہ اصل ضروری چیز ہے. اللہ کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت کو نہیں بدلتی. آج حالت میں کیا چیز لانی ضروری ہے, اللہ نے کہا ہے اسلحے تیار کرو, ہتھیار تیار کرو, قوت تیار کرو, رباط الخیل تیار کرو, لیکن اصل چیز جو کام آئے گی وہ کیا, تمہارا زور بازو نہیں. وہ چیزیں تو ان کو ترخبون ہے, ان کو ڈرانے کے لیے, ان کو خوف زدہ کرنے کے لیے. میدان جنگ میں جو چیز فائدہ دے گی وہ تمہارا ایمان, تمہاری اطاعت, تمہارا صبر اور تمہارا توکل اللہ ہوگا. اللہ ہمیں یہ نسخہ سمجھانے, اس کو اپنانے اور اس کو نکھارنے کی توفیق عطا فرما دے. چلیں جی, اب اس پس منظر میں واقعات پڑھیے. اللہ فرما رہے کہ اس سے پہلے بہت سے موقع پر تمہاری مدد ہو چکی ہے. کب کب؟ وہ ہجرت کے موقع پر, پھر اس کے بعد بدر, احد, خندق, صلح حدیبیہ میں مسلمانوں کی آسانی, اور اس کے بعد فتح مکہ. کتنے موقعوں پہ تو اللہ مدد فرما چکے, اور ابھی حنین کے موقع پر, یعنی اتنے موقع, اور دیکھو تو صحیح ابھی ریسنٹ فیوچر, ریسنٹ ابھی پاسٹ میں حنین کے روز, اس کی دستگیری کی شان تم دیکھ چکے ہو. اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد کا غرہ تھا, کتنے تھے؟ 12,000 تھی نا.
لیکن وہ تمہارے کچھ بھی کام نہ آئی اور زمین اپنی وسط کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے. پھر اللہ نے اپنی سکینہ اپنے رسول اور مومنوں پر نازل فرمائی اور وہ لشکر اتارے. یہ کون سے ہیں؟ وہی سرخ پگڑیوں والے اماموں والے فرشتے جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے. اور منکرین حق کو سزا دی کہ یہی بدلہ ان لوگوں کا جو حق کا انکار کرنے والے ہیں. پھر تم یہ بھی دیکھ چکے ہو کہ اس طرح سزا دینے کے بعد اللہ جس کو چاہتا ہے توبہ کی توفیق بھی بخش دیتا ہے. اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. ایمان لانے والوں, مشرکین نجس ہیں, لہٰذا اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب نہیں پھٹکنے پائیں. وہی باتیں جو میں نے آپ کو بتائی تھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے حضرت علی نے اس 9 ہجری کے حج میں اعلان فرمایا تھا, اور اس میں سے ایک اعلان کیا تھا, دہرائے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا کہ اب مشرکین مکہ میں نہیں رہ سکتے. مشرکین کو 4 مہینے دیے گئے تھے, اسلام قبول کر لو گے, دائرہ اسلام میں رہو گے تو مکہ میں رہ سکتے ہو, اور اگر اسلام قبول نہیں کرو گے تو 4 مہینے کے بعد تمہیں مدینہ مکہ کو وکیٹ کرنا ہے, اور اگر وکیٹ نہیں کریں گے تو اللہ نے کہا تھا کہ پھر ان کو پکڑو, ان کو ان کی گھات میں بیٹھو, ان کو قتل کرو, ان کو اچھی طرح سے کرش کرو. اب اس کے بعد جب مکہ کو عربوں سے مشرکوں سے وکیٹ کر کے خالی کر لیا جائے گا, یا وہ خود چلے جائیں گے یا اسلام میں آ جائیں گے یا پکڑ کے ختم کر کے ہلاک کر دیے جائیں گے اور کوئی مشرک مکہ میں نہیں رہے گا, تو آگے کا لائے عمل بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ بھی کوئی مشرک اس بستی میں داخل نہیں ہوگا. اور یہی وہ قرآن کا حکم ہے جو آپ نے, جو لوگ مکہ کی بستی میں جا چکے ہیں اور حج اور عمرے کی نیت سے جا چکے ہیں, تو مکہ سے پہلے وہ جو اتنا بڑا ایک بورڈ لکھا ہوتا ہے نا, نان مسلمز ناٹ الاؤڈ, اور واقعی وہ بورڈ پڑھنے کے بعد آپ کو اتنا لطف آتا ہے اور ایک اتنی ایکسکلوسیو سی فیلنگ ہوتی ہے کہ جیسے وہ ہوتا ہے نا کہ ایک وی آئی پی لاؤنج ہوتی ہے, اس میں صرف وی آئی پیز ہی جا سکتے ہیں. تو وہ بورڈ پڑھ کے لگتا ہے کہ اچھا, ایک بہت ہی وی آئی پی سب پروٹوکول ہے کہ یہ زمین کا ٹکڑا ہے, ہے تو اس اللہ کا نا, لیکن اس زمین کے ٹکڑے پر اللہ اور کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا. تو اس وقت اپنے کلمے کی, اپنے اسلام کی, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا نا, ایسے جیسے صرف وہ جیسے کہتے ہیں فخر سے کچھ بلند ہو جاتے ہیں, اور ایک عجیب سی وہ کیفیت ہوتی ہے. مجھے یاد ہے کہ میں جتنی دفعہ بھی وہاں سے گزری ہوں نا, ایک رونٹے سے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اچھا, یہ وہ پروٹوکول اور وہ وی آئی پی ٹریٹمنٹ ہے جو تو دوسرے زمین میں بہت سے تھوڑوں کو دیتا ہے. تو وہ وی آئی پی ٹریٹمنٹ کے ساتھ مکہ کی بستی میں داخل ہوتے ہیں. تو یہ جو وہ بینر لکھا ہوا ہے نا, وہ صرف اسی آیت کا ہے کہ کوئی مشرک داخل نہیں ہوگا. اب اسی کے بعد کہہ دیا گیا تھا کہ کیا ہے کہ یہ آئندہ داخل کیا, یہ حج کے موقع پہ بھی نہیں آ سکیں گے. ان کو خانہ کعبہ کا متولی بنانے سے بھی معزول کر دیا گیا تھا, ان کی انٹری بھی بین کر دی گئی تھی, وکیٹ بھی کر دیا گیا تھا, اور حج کے موقع پر آنے سے بھی ان کو روک دیا گیا تھا. اور یہاں پہ وجوہات بتائی جا رہی ہیں کہ ان کو کیوں مکہ کی بستی میں داخل نہیں کرنا, کہ یہ لوگ ناپاک ہیں, یہ نجس ہیں, یہ پاک خطہ ہے, برکتوں والا خطہ ہے, یہاں پاکی اور طہارت کی صدائیں بلند ہوتی ہیں, تو یہ تو نجس ہیں, یہ داخل نہیں ہو سکتے. اور پھر اگر تمہیں تنگ دستی کا خوف ہے تو بعید نہیں کہ اللہ چاہے گا تو تمہیں فضل سے غنی کر دے گا, اللہ علیم و رکیم ہے. یہ کس بیک گراؤنڈ میں کہا جا رہا ہے کہ جب میں نے اسے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا نا کہ مشرکین مکہ کو یہاں سے نکال دو, میں نے آپ کو اس دن بتایا تھا کہ مکہ کا سارا ٹریڈ, مکہ کی ساری تجارت کاروبار, بلکہ ساری کی ساری اکنامکس کس کے ہاتھ میں تھی؟ مشرکین کے ہاتھ میں تھی. وہی تاجر تھے, انہی کے پاس سارا مال تھا. اب کیا ایک فکر لاحق ہوا تھا مکہ کے ریزیڈنٹس کو کہ جب ہمارے بڑے بڑے بزنس مین چلے جائیں گے, ہمارے بڑے بڑے ملینئرز چلے جائیں گے, ہمارے مال کمانے والے سپوت چلے جائیں گے, تو پتہ نہیں مکہ کی تو شاید معیشت جو ہے اس کا وہ ٹھپ ہو جائے گی, اور مکہ کی معیشت جو ہے وہ خراب ہو جائے گی, اور مکہ اکنامک کرائسس کا شکار ہو جائے گا. سارے مالدار اپنا مال لے کے نکل جائیں گے اور سارے ماہر تاجر نکل جائیں گے, تو مکہ کی معیشت کا پیچھے سے کیا بنے گا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تمہیں تنگ دستی کا ڈر ہے, تو اللہ تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا. اور بتائیں جنہوں نے یہ آیتیں سن کر اللہ پر توکل کر کے تنگ دستی کا ڈر کیے بغیر واقعی مکہ کو نان مسلمز کے لیے پروہیبٹ کر دیا تھا, کیا اللہ نے ان کو اپنے فضل سے غنی کر دیا تھا؟ غنی کر دیا ہے اور قیامت تک غنی رکھے گا کہ نہیں؟ ایسے اللہ نے ان کی زمین سے, جیسے اللہ نے ان کی زمین سے آب
زمزم کا چشمہ نکالا تھا اللہ نے وہ لوگ جنہوں نے اللہ پر توکل کر کے مشرکین کو نکال دیا تھا مکہ کو مشرکین کے لیے بین کر دیا تھا اللہ نے ان کی زمین کے نیچے سے تیل کے کوئیں جاری کر دیئے ان کی معیشت کو اللہ نے ایک دن بھی گزند نہیں پہنچانے تھی ان کی معیشت آج دنیا کی سارے ممالک میں سے سب سے سٹرونگ معیشت اگر کسی کی ہے تو ان عربوں کی ہے آپ دیکھیں امریکہ کی معیشت ڈاما ڈول ہوتی ہے رشیا ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے چائنہ کو اپنی معیشت کے غیر مستحکم ہونے کی فکر ہے انڈیا جیسی طاقت کو اپنی معیشت کی فکریں پڑی ہیں بڑی بڑی سپر پاورز بڑی بڑی مضبوط آئیں معیشت کے بحران کا شکار ہو کے پارا پارا ہو کے بکھر کے ٹوٹ گئی لیکن آپ دیکھ لیجئے سعودی معیشت ہے کہ کتنے سال گزر گئے ان کی معیشت کو کوئی آنکھ اٹھا کے دیکھ نہیں سکتا یہ وہ مضبوط معیشت تھی جو اللہ توکل کرنے والوں کو دیا کرتا ہے اللہ ہمیں توکل عطا فرما دے آج کہتے ہیں اس سرزمین پر اسلام نافذ کر دو لوگ ڈر جاتے ہیں یہ اسلام کا قلعہ بن گیا ہم پر سینکشنز لگ جائیں گی یورپ ہمارے ساتھ ٹریڈ نہیں کرے گا ویسٹ ہمارے ساتھ بزنس نہیں کرے گا ہماری انڈسٹریز ختم ہو جائیں گی لوگ آ کے پاکستان میں انویسٹ نہیں کریں گے ارے کس چیز سے ڈرتے ہیں رزق اس ہاتھ میں ہے آج ہم ڈرتے ہیں ہمارے قرض بڑھا دیے جائیں گے آج ہم ڈرتے ہیں ہمارے قرض کی شرح بڑھا دی جائے گی آج ہم ڈرتے ہیں ہمیں تازے قرض نہیں دیے جائیں گے اس اسلام کو اگر اس بستی میں نافذ کرنے کا یہ سزا ہے جس سے ڈرتے ہیں تو یاد رکھ لیجئے اللہ پر توکل کرنے والوں کے لیے اللہ غنی ہو جاتا ہے اللہ ان کو اپنے فضل سے کافی کر دے علیم اور حکیم وہی جنگ کرو اہل کتاب سے ان لوگوں کے خلاف جو اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں لاتے اور جو کچھ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا اس کو حرام نہیں کرتے اور دین حق کو اپنا دین نہیں بنا یہ وجوہات ہیں ان کو نکالنے کی کہ ایک تو یہ کہ وہ نجس ہیں دوسرے یہ کہ وہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتے جس اللہ کی یہ بستی ہے جس اللہ کی یہ حدود ہیں جس اللہ کا یہ گھر ہے کعبۃ اللہ نہ اس اللہ کو مانتے ہیں نہ اس اللہ کی ملاقات کو مانتے ہیں نہ اس اللہ اور اللہ کے رسول کی حرام کردہ کو مانتے ہیں اور نہ اس کے دین کو مانتے ہیں so they are not entitled کہ یہ مکہ کی بستی میں آباد رہے ان سے لڑو یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دیں اور چھوٹے بن کے رہیں مکہ اور مدینہ کی بستی میں تو نون مسلمز چاہے وہ مشرق ہیں چاہے وہ ہنود ہیں چاہے وہ یہود ہیں چاہے وہ نصارہ ہیں ان وجوہات کی بنیاد پر ان کے ایمان ان کی ایمان کی کمی ان کی نجاست اور ان کی اور مختلف وجوہات جو بتائی گئی ہیں ان کی وجہ سے مکہ اور مدینہ میں تو نون مسلمز کی انٹری بینڈ ہے ان کی انٹری حج ہو عمرہ ہو ٹریڈ ہو کاروبار ہو بزنس ہو کسی معاملے سے ان دو شہروں کے اندر ان کی انٹری بین ہے اور یہ یاد رکھئے کہ صرف ان شہروں کے اندر مشرکین کی اور نون مسلمز کی انٹری بین نہیں ہے یہ وہ دو شہر ہیں جو دجال کے فتنے سے بھی محفوظ رہنے والے ہمیں حدیث میں خوشخبری ملتی ہے آپ نے پیشنگوئی کی ہے کہ جب دجال کا ظہور ہوگا اور دجال ظاہر ہوگا پہلے اس کی علامتیں اور پھر جب دجال اپنے دجال ہونے کا اعلان کرے گا تو حدیث میں آتا ہے کہ وہ ساری دنیا میں گھومے گا اور وہ ساری دنیا میں چکر لگائے گا اور اس کے ساتھ ایک اس کی جنت ہوگی اور اس کے ساتھ ایک جہنم ہوگی اور وہ لوگوں کو اپنی جہنم سے ڈرائے گا ہاں جو اس کی جہنم سے ڈر گیا پھر وہ واقعی جہنم میں داخل کر دیا جائے گا اور وہ لوگوں کو اپنی جنت دکھائے گا اور جو اس کی جنت میں داخل ہو گیا وہ بھی جہنم میں ڈال دیا جائے گا لیکن جو اس کی جنت میں جنت کی تڑپ میں نہیں آیا وہ جنت میں داخل کر دیا جائے گا جو دجال کی جہنم سے نہیں ڈرا اس کو اللہ جنت میں داخل کر دے گا تو اپنی یہ جنت اور اپنی جہنم لے کر وہ دنیا میں گھومے گا چکر لگائے گا ساری دنیا تک اس کی وہ پہنچ سکے گا لیکن صرف دو شہر اس کے فتنے سے محفوظ رہیں گے ایک مکہ اور ایک مدینہ کی بستی مکہ اور مدینہ کی بستی دجال کے فتنے سے اور اس کے شر سے اور اس کے دجالی فتنوں سے محفوظ رہیں مدینہ کی حوالے سے تو ہمیں قرب قیامت تو یہ بھی پتا چلتا ہے کہ دجال مدینہ کے قرب میں اپنا پڑاؤ ڈالے گا جزیرہ العرب میں تو پہنچ جانا ہے نا دجال نے عربیا میں پیننزل آف عرب میں پہنچ جانا ہے اس نے لیکن مکہ مدینہ پر رسائی نہیں ہوگی مدینہ کے سببز میں مدینہ کے ذرا دور وہ اپنا پڑاؤ کرے گا
اور حدیث میں آتا ہے آپ نے وارن کر دیا کہ جب دجال مدینہ کے قریب اپنا پڑاؤ کرے گا تو اس کے پڑاؤ کے بعد مدینہ کی زمین لرزے گی، ڈولے گی، ہیبتناک دھماکوں کی آوازیں ان لوگوں کو خوف زدہ کریں گی۔ جیسے آج ہم ڈرتے ہیں نا جب امریکہ دروازے پہ آ جاتا ہے، تو جب مدینہ کے دروازے پہ دجال آ کے بیٹھے گا تو اس کی زمین بھی ہچکولے کھائے گی اور لرزے گی اور کانپے گی۔ اس خوف اور اس روب اور اس ہیبت میں آ کے اس وقت مدینہ سے نکل کے جو دجال میں شامل ہوگا وہ جہنمی ہے۔ اور جو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پیشین گوئیوں پر یقین رکھ کے ثابت قدمی سے ایمان پر ڈٹا رہے گا اس کی نجات اور بخشش کا وعدہ موجود ہے۔ گویا یہ دو شہر ہیں جو مسلمانوں کے لیے، نان مسلمز کے لیے بین کر دیئے گئے۔ And this is still قیامہ، قیامت تک ایسا ہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے یہ مسلمانوں کے بڑے سینکٹیٹی والے شہر ہیں، ہمارا دین کا محور مرکز ان شہروں میں ہے، تو نان مسلمز کی فتنوں سے بچانے کے لیے ان دو شہروں میں ان کا پہنچ موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ باقی اسلامی ریاستوں میں سے نان مسلمز کو خارج کرنے کا تصور موجود نہیں ہے۔ یہ جو خروج کا قصہ کہا گیا ہے یہ مکہ کی بستی کے لیے کہا گیا، یا مکہ اور مدینہ سے نان مسلمز کو اگر خارج ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے تو یہ صرف ان دو بستیوں کے لیے ہے۔ باقی اسلامی ریاستوں میں نان مسلمز کو رہنے دینے کی پوری اجازت ہی نہیں ہے، ٹوٹل ریلیجس فریڈم اور مذہبی تحمل کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے۔ اسلامی ریاست میں کافر، ہندو، سکھ، بدھ مت، اہل کتاب، یہود، نصارہ رہ سکتے ہیں، بلکہ شریعت، قرآن، حدیث ٹوٹل تحمل، بردباری اور ریلیجس ٹالرنس کی تعلیم دیتی نظر آتی ہے۔ ان کو ٹوٹل آزادی ہے، اپنے ادیان کے مطابق زندگی گزارنے کی آزادی ہے، اپنی عبادتیں کرنے، اپنے رواج، اپنے تہوار، اپنی رسومات اپنانے کی ٹوٹل لیبرٹی اور فریڈم آف ایکشن ہے۔ یہاں تک کہ مدینہ تک کے نمونوں سے ان کے فیصلے ان کے اپنے شرعی احکامات کے مطابق کرنے کی تاکید ہے۔ اتنی ریلیجس انڈیپینڈنس ہے، اتنی ریلیجس فریڈم ہے۔ باقی مسلمان ممالک سے، باقی اسلامی ریاستوں سے نان مسلمز کو نکالنے کا تصور نہیں ہے۔ ٹوٹل ریلیجس ٹالرنس، ٹوٹل ریلیجس فریڈم، آزادی ان کے ادیان کی، اور پھر اس ریاست میں رہنے والے نان مسلمز کو جزیہ دینا ضروری ہے۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلامی ریاست میں مسلمان کیا دیتے ہیں؟ زکات، عشر اور صدقات دیے جاتے ہیں۔ تو ایک اسلامی ریاست میں جب مسلمان اس کا اسلامی نظام، اسلامی معاشی نظام کو چلانے کے لیے عشر اور زکات اور صدقات کا طریقہ اختیار کرتے ہیں، تو جو نان مسلمز ایک اسلامی ریاست میں رہتے ہیں اور رہنے کی اجازت دیے جاتے ہیں، وہ کیا کریں گے جی؟ وہ جزیہ دیں گے۔ اور اللہ فرما رہے ہیں وَهُمْ صَاغِرُونَ، وہ چھوٹے یعنی سیکنڈ گریڈ سٹیزنز بن کے رہیں گے۔ اور یہ قتل کا طریقہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ باقی دنیا کے ممالک میں بھی یہ طریقہ یہی ہے۔ یہ ذرا پنکھا چلوا دیجئے۔ تو لہٰذا اللہ سبحانہ وتعالی نے یہی طریقہ نان مسلمز کے لیے باقی ریاستوں میں سکھا دیا۔ اور پھر اللہ نے اس کی وجہ بھی بتائی کہ وجہ کیا ہے، کہ یہودی کہتے ہیں کہ مطلب ان کو تم سیکنڈ گریڈ سٹیزنز لوگے، ان سے تم جزیہ لوگے اور پھر تم ان کو اپنی ریاستوں میں رہنے دوگے۔ ان کے عقیدہ تو دیکھو، وہ کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ یہ بے حقیقت باتیں ہیں جو وہ اپنی زبانوں سے نکالتے ہیں، ان لوگوں کی دیکھا دیکھی جو ان سے پہلے کفر میں مبتلا ہوئے تھے۔ خدا کی مار ان پر، یہ کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہیں؟ انہوں نے اپنے علماء اور اپنے درویشوں کو اللہ کے سوا اپنا رب بنا لیا، اور اسی طرح مسیح ابن مریم کو بھی۔ کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہود کو اور نصارہ کو بھی، نان مسلم اہل کتاب کو بھی مکہ سے نکالنے کا حکم دے رہے ہیں، اور اس کی وجہ بتا رہے ہیں کہ یہ شرک کرتے ہیں اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو اپنا رب بناتے ہیں۔ حضرت عزیر کو ابن اللہ، حضرت مسیح کو ابن اللہ کہتے ہیں، شرک کرتے ہیں، عقیدہ توحید میں نفی کرتے ہیں۔ تو اللہ کے گھر اور حرم کی حدود میں رہ کر تو شرک کا طریقہ یہ رائج نہیں کیا جا سکتا۔ سو دے ہیو ٹو وکیٹ مکہ۔ ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے اتخذوا احبارہم، احبار حبر کی جمع ہے، حبر کہتے ہیں عالم کو،
تو کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے علماء کو وَرَحْبَانَهُمْ رَحْبَا کس کی جمع ہے؟ راہب راہب کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ روحابا ترجمے میں میں نے آپ کو آج بتایا راہب اس شخص کو کہتے ہیں روحابا کا مطلب ہے ڈر ہو جانا ڈرنا خوف زدہ ہونا to be afraid of something راہب اس شخص کو کہتے ہیں جو ڈرنے والا ہو عیسائیوں کے اندر ان کے پادری ان کے کچھ دیندار لوگ اللہ کے تقویٰ سے دنیا کی نعمتوں سے ڈرنے لگتے تھے وہ کہتے تھے کہ اگر ہم مال کے درمیان سونے جواہرات کے درمیان اپنی اولادوں اپنی بیویوں اپنے والدین اپنے بہن بھائیوں کے درمیان رہیں گے تو شاید ہم اللہ کا حق ادا نہیں کر سکیں گے ان چیزوں کی محبت میں گرفتار ہو گئے تو شاید دین کے احکامات پر عمل نہیں کر سکیں گے یہ بچوں کی محبتیں ہمارے پاؤں کی زنجیر بن جائے گی بیویوں کی محبت ہمارے گلوں کا توک بن جائے گا ماں باپ کے ساتھ محبت شاید ہمارے راستے کی رکاوٹ بن جائے گی سونے چاندی میں کھیلنے کی خواہشات شاید ہماری عبادتوں میں خلل پیدا کرنے لگیں گی تو دنیا کی نعمتوں اور رشتے ناتوں اور محبت والے رشتوں کے خوف سے یہ دنیا کو ترک کر کے بھاگ جاتے جنگلوں میں نکل جاتے ہیں درویش بن جاتے تھے جیسے آج یہ راہبوں کا تصور کہ آپ نے عیسائیوں میں دیکھا ہوگا ان کے پریسٹس ان کے چرچز میں ان کے برادرز ان کے مونکس ان کی سسٹرز ان کی ننز نہ وہ شادی کرتے ہیں نہ اچھا کھاتے ہیں نہ اچھا پہنتے ہیں کیوں کیونکہ ان کو دنیا کی رنگینی اور دنیا کی ٹیمپٹنگ چیزوں حب و شہوات کا خوف ہوتا ہے حب و شہوات کے خوف اور ڈر سے ان کو چھوڑ کے ترک کر کے دنیا نکل جاتے ہیں یہ ہے راہب جو تارک دنیا ہے یہ ہے وہ راہب جو درویش ہے اور یہ تصور عیسائیت کے اندر راہبوں کا درویشوں کا تصور موجود ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عیسائیوں کی تنقید کی کہ یہ عیسائی تو اپنے علماء کو اور اپنے راہبوں اور اپنے درویشوں کو اپنا رب بنا لیتے ہیں درویشوں کو راہبوں کو اور علماء کو رب بنانا کیا وہ درویشوں کے لیے عبادت کرتے ہیں کیا وہ اپنے فادرز اور اپنے برادرز اور اپنی سسٹرز کے آگے سجدے کرتے ہیں ایسا تو معاملہ نہیں ہے اسی سے ملتا جلتا سوال حضرت عدی بن حاتم نے بھی پوچھا عدی بن حاتم اہل کتاب میں سے تھے عیسائی تھے ایک قبیلے کے سردار بھی تھے اور پھر بعد میں انہوں نے اسلام قبول کیا اور جب یہ آیت پڑھی تو عدی بن حاتم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عیسائی اپنے راہبوں کو اور اپنے پادریوں کو اپنا خدا بنا لیتے تو ایسی بات تو نہیں ہے عیسائی ان کو اپنا خدا تو نہیں بناتے ان کو پوچھتے تو نہیں تو یہ کیوں کہا گیا اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عدی بن حاتم سے سوال کیا کیا آپ نے سوال کیا کہ بتاؤ کیا عیسائی اپنے پادریوں اپنے راہبوں اپنے درویشوں اپنے علماء کے حرام کردہ چیزوں کو حرام نہیں مانتے تھے یا جن کو وہ حلال کہتے تھے ان کو وہ حلال نہیں مانتے تھے حضرت عدی بن حاتم نے کہا ہاں یہ بات تو تھی کہ جس چیز کو وہ حرام کہتے تھے ہم بھی اس کو حرام کہنے لگتے تھے اور جس چیز کو وہ حلال کہتے تھے ہم بھی اس کو حلال کہنے لگتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی تو ہے ان کو خدا بنا لینا اللہ الہ ہے اللہ کا ایک حق کیا ہے کہ حلال حرام جائز ناجائز پر اس کی اطاعت کی جائے اس کی پیروی کی جائے اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے حلال کو حلال اور کسی اور کے حرام کو حرام مان لیا تو یہ کیا ہے یہ شرک ہے اور اس دوسرے کو اللہ کے ساتھ رب اور الوہیت میں شامل کرنے کا طریقہ ہے تو اللہ نے کہا کہ یہ اہل کتاب تو ایسے جاہل ہیں ایسے لا علم ہیں ایسے مشرک ہیں کہ یہ تو اپنے عالموں کو اور اپنے درویشوں اور اپنے راہبوں کو اپنا رب بنا لیتے ہیں حالانکہ ان کو ایک اللہ کو معبود ایک اللہ کی بندگی کے سوائے کسی اور کی عبادت کا حکم نہیں دیا گیا تھا وہ جس کے سوائے کوئی مستحق عبادت نہیں پاک ہے وہ ان مشرکانہ باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں
مگر اللہ اپنی روشنی کو مکمل کیے بغیر ماننے والا نہیں ہے، خواہ کافروں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے پوری جنس دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو یہ کتنا ناگوار ہو۔ اے ایمان والو، ان اہل کتاب کے اکثر علماء اور درویشوں کا حال یہ ہے کہ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھاتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ سے روکتے ہیں۔ یہود اور عیسائیوں کی ایک حالت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ ان کے علماء، ان کے پادری، ان کے احبار کیا کرتے تھے، اپنے لوگوں اور اپنی قوم کے جو افراد ان کا مال ناحق باطل طریقے سے کھاتے تھے اور ان کو اصل دین سے روک دیتے تھے۔ یہ طریقہ تو ان کے ہاں موجود تھا، لیکن یہ طریقہ آج ہمارے کچھ علماء سو کے اندر بھی موجود ہے۔ علماء سو بدی کا حکم دینے والے، دین سے ہٹانے والے عالم ہر دور میں رہے ہیں، ہر قوم میں رہے ہیں، ہر گروہ میں رہے ہیں اور رہیں گے۔ دین کو بیچ بیچ کر اپنے پیٹ بھرنے والے ہر دور میں ایسے علماء سو رہے ہیں، ہر قوم میں رہے ہیں، ہر گروہ میں رہے ہیں، ہر امت کے اندر رہے ہیں، ہمارے اندر بھی موجود ہیں۔ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھانے والے علماء، اگر آج آپ دیکھیں شریعت کے اندر تو کسی فوت شدہ شخص کے لیے اگر کوئی صدقہ، کوئی خیرات، کوئی کھانا، کوئی پانی دیا جائے تو اس کو محض راہ اللہ کی نیت کر کے دے دینا کافی ہے۔ کیا اس پر کچھ پڑھنا، کچھ دم کرنا، کچھ ختم کرنے کا تصور موجود ہے؟ کیا مدینہ کی بستی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسالِ ثواب کے لیے کچھ کھلایا، کچھ پلایا جاتا تو کیا آپ کچھ پڑھتے تھے، کچھ ختم کرتے تھے، کچھ دم کیا جاتا تھا؟ کوئی ایسا تصور اسالِ ثواب کے صدقے پر موجود نہیں ہے۔ لیکن آج مسجدوں کے اندر یہ ختم کا تصور کیوں اختراع کیا گیا؟ کیونکہ وہ دین کا عالم اپنی تجوری اور اپنے اور اپنے بچوں کے بھوکے پیٹ کو بھرنے کے لیے یہ ختم کا طریقہ رائج کیے ہوئے۔ یہ چیز مساجد میں فلوٹ کر دی گئی ہے کہ ایصالِ ثواب کے لیے دیا ہوا کوئی کھانا، کوئی دیکھ قبول نہیں ہوگی اور ایصالِ ثواب ممکن کرنے کے لیے اس پر کچھ ختم کرنا، کچھ پڑھنا ضروری ہے، اور وہ پڑھ مولوی ہی سکتا ہے، اسے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ اس کی تجوری بھر جاتی ہے، کچھ اس کی جیب بھر جاتی ہے اور کچھ اس کے بھوکے اہل خانہ کا پیٹ بھر جاتا ہے اس ختم کے چکر کی وجہ سے۔ یہ ختم، یہ دم، یہ سب کچھ کیا ہے؟ اور یہاں وہ جو طریقہ کار اختیار کر دیا گیا کہ کسی فوت شدہ کے فوت ہونے کے بعد قرآن کو مکمل کر کے پڑھنا اس کے اگلے سفر کی آسانی اور اس کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ ایصالِ ثواب کے لیے قرآن خانی کا تصور بالکل یہ ایک وہی بدعت ہے جو اختراع کی گئی ہے آج اس عالم دین کی جیب کو بھرنے کے لیے۔ مدینہ کی بستی میں کہیں قرآن خانی کا تصور موجود نہیں ہے۔ وفات کے بعد صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن خانی کرتے ہوئے نظر نہیں آتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عزیز سے عزیز صحابہ اکرام، اپنی بیٹی، اپنے بیٹوں، اپنی ازواج مطہرات کی وفات کے موقع پر یہ قرآن خانیاں ایصالِ ثواب کے لیے برپا کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ جب مدینہ کی بستی میں ایصالِ ثواب کے لیے قرآن خانی کا تصور نہیں تھا تو آج کچھ دین بیچنے والوں نے یہ قرآن خانی کا تصور کیوں رائج کیا؟ اسی لیے رائج کیا گیا کہ تاکہ کچھ معاوضے اور کچھ اجرت پر حفظ کرنے والے بچوں کو بلایا جائے گا، یا قرآن پڑھنے والوں کو مدرسے سے یا مسجد سے بلا کر کچھ اجرت، کچھ کھانے کے عوض قرآن پڑھنے کے لیے مقرر کیا جائے گا۔ یہ صرف اپنی جیب بھرنے اور اپنی پیٹوں کو بھرنے کے لیے یہ قرآن خانے کی بدعت باقاعدہ مسجد سے اختراع کی گئی ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں مدرسے سے حافظ بچوں کو بلا لیا جاتا ہے، ان کو کچھ اجرت دے دی جاتی ہے اور پھر وہاں بیٹھ کر قرآن مکمل کر دیا جاتا ہے ایصالِ ثواب کے لیے۔ اس پر مزید ایک اگلی بدعت، پہلے یہ گھروں میں قرآن خانی کا طریقہ رائج ہوا ایصالِ ثواب کے لیے، اور اب پھر مسجد سے یہ اختراع اور یہ بدعت بھی نکل آئی
کہ جس کی قبر پر بیٹھ کر قرآن مخانی ہوگی اور جس کی قبر پر قرآن کی تکمیل ہوگی وہ اس کی قبر کی مزید آزانی اور نجات کا ذریعہ بنے گی۔ پہلے گھروں میں قرآن خانی مدرسے کے بچوں سے اجرت پر کروائی جاتی تھی، ان کو کھلا پلا کے کروائی جاتی تھی، اب دو دو مہینے، ڈھائی ڈھائی مہینے، چالیس چالیس دن، اس کے چالیسویں تک قبروں کے اوپر ان مدارس کے بچوں کو اجرتیں دے کر ان کو کھلا پلا کر ان سے تلاوت قرآن اور قرآن کی تکمیل اصال ثواب کے لیے کی جاتی۔ یہ طریقہ کار صرف یہود میں اور عیسائیوں میں نہیں تھا، آج بھی، اور میں آپ کو بتاؤں شاید کھاتے پیتے طبقے کو یہ خراجات کرنے مشکل نہیں ہوتے، لیکن وہ کمزور پسا ہوا طبقہ جس کو اپنی ماں کو کفن دینا ہی قرض لے کر اس کے لیے ضروری تھا، اس کو ماں کو کفن دینے اور اس کو قبر تک پہنچانے کے لیے وہ قرض لے کے معاملہ کرتا ہے، وہ بیچارہ بیٹا، اس کے لیے قرآن خانیوں کا اہتمام کرنا، اس کے لیے قبر کے اوپر بٹھا کے قرآن کی تکمیل کرانا، اور اگر وہ نہ کرے تو اس کی ناک کٹتی ہے پوری برادری کے اندر۔ یہ ہے لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھانا، یہ ہے وہ جو طریقہ آج ہمارے معاشرے میں علماء سو بدعت کی شکل میں رائج کر چکے ہیں، اور انہی بدعت کو حکمتوں اور محبتوں سے خارج کرنا ضروری ہے۔ آج لوگوں کو جب بات سمجھائی جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کیوں کیوں یہ قرآن پڑھانے والے، یہ پتہ نہیں بڑے کٹر بنتے پھرتے ہیں، یہ پتہ نہیں وہابی ہو گئے، یہ پتہ نہیں اہل حدیث ہو گئے، یہ قرآن خانیوں میں پڑھ تو ہم قرآن ہی رہے ہیں۔ ارے قرآن پڑھ رہے ہیں، یقیناً قرآن پڑھ رہے ہیں، لیکن دو نقصان کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس موقع پر شیطان قرآن پڑھانے کے چکر میں وہ بخشش کی دعائیں پڑھانی بھلا دیتا ہے۔ اصل تحفہ، اصل ایصال ثواب جو اس فوت ہونے والے کو تھا وہ تو بخشش کی دعا تھی، اس نے لگا دیا ڈھائی سپارے کی راداری پر، اس نے لگا دیا قرآن خانی پر، اور وہ جو بخشش کی دعا مسنون تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین تحفہ دیا تھا، جس نے احد پہاڑ جتنے بڑے اجر کی شکل میں آنا تھا، اس سے ورسا نے اپنے جانے والے کو محروم کر دیا۔ شیطان نے لگا دیا ان کو اس قرآن خانی پہ، شیطان نے لگا دیا ان کو اس تسبیح ان گٹھلیوں کے پڑھنے پر، شیطان نے لگا دیا ان کو اس چنوں کی تکمیل پر، اور شیطان نے یا پھر مال دے کر ان بچوں کو بٹھا کر ان کی قبر کے اوپر قرآن خانی کرنے کے لیے۔ ایک تو بخشش کی دعا کی محرومی، ایک سنت کا نکل کر ایک بدعت کا آنا، اور سب سے بڑھ کر معاشرے کے کمزور طبقوں کی جیبوں میں سے مال کھا کر ناحق علماء سو کی جیبوں کا بھرنا۔ یہی وہ فضیلت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب ایک بدعت معاشرے میں آتی ہے تو ایک سنت اکھڑ جاتی ہے۔ آج بدعتوں کو نکالنا اسی لیے ضروری ہے۔ میں نے آج شروع سبق میں آپ کو بتایا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی، آپ کی سنتوں اور حدیث کی تعلیمات میں سے ایک چیز کی نفی کر دی جائے تو اس کے اثرات وائڈ سپریڈ بھی ہوتے ہیں اور دور رس بھی ہیں۔ آج یہ دور رس اثرات اس قرآن خانی کی شکل میں، ان بدعت کی شکل میں آج ہمارے معاشرے کے ہر طبقے کو ڈستے اور ہر طبقے کو مفلوج اور محتاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج تو ہمارے فوج شدگان بھی اصال ثواب سے محتاج نظر آتے ہیں۔ وہ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھاتے ہیں اور انہیں اللہ کے راہ سے روکتے ہیں۔ دردناک سزا کی خوشخبری سنا تو جو سونے چاندی کے ڈھیر جمع کرتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کے جو مال کھانے والے ان کے احبار اور ان کے راہب مال کھاتے ہیں، اور پھر مال کو جمع کرنے کی ایک اور وعید بتائی جا رہی ہے۔ والذین یکنزون الذهب والفضۃ، وہ لوگ جو کنز کرتے ہیں سونے اور چاندی کو۔ کنز کس کو کہتے ہیں؟ کنز کہتے ہیں بنیادی طور پر ایک جمع کیے ہوئے مال یا خزانے کو، لیکن یہ صرف جمع کیا ہوا مال اور خزانہ نہیں ہے، اس میں جمع کرنے والے کا رویہ، طریقہ، انداز بھی لازم ہے جو اس کو کنز بناتا ہے۔ ہر جمع کیا ہوا مال کا خزانہ کنز نہیں ہے۔ کنز وہ خزانہ ہے جب جمع کرنے والے کے دل میں لالچ، حرص، ہوس، بخل اور طمع حد تک سما جاتا ہے، اور اتنا حریص اور اتنا بخیل ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے اس خزانے کو چھپا کے رکھتا ہے تاکہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو، اور کیوں نہ ہو کہ کہیں خبر کیا جانے والا ہاتھ پھیلا کے اس خزانے میں سے کچھ مانگ نہ لے اور اسے بوٹی کوڑی دینی نہ پڑ جائے۔
اور یوں چھپا بچا کر ضرورت مندوں حاجت مندوں سے اوٹ میں رکھ کر کسی حاجت مند کو کانوں کان خبر نہ ہونے دینے کی کوشش کر کے یہ خریص بخیل جو خزانہ جمع کرتا ہے پھر اس میں اپنے مال کی محبت میں شکار وہ نہ اللہ کا حق دیتا ہے نہ اللہ کے بندوں کا حق دیتا ہے مال میں اللہ کا حق کیا ہے زکات اور پھر آسن طریقے میں صدقات تو لہٰذا کنز پھر اس خزانے کو کہتے ہیں جس میں اللہ کا حق نہیں دیا جاتا جس میں زکات ادا نہیں ہوتی اور اتنا خزانہ ہونے کے باوجود جس میں صدقات نہیں نکلتے یہ خزانہ کنز ہے میں پھر دہرا رہی ہوں کنز اس حریص اس حوث لالچی تمہ کے شکار جس کے لئے قرآن کہتا ہے نا وَتُحِبُّونَ الْحُبَّنْ جَمْ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبَّنْ جَمْعَ تم تو مال کی محبت میں بڑے شدید ہو گیا یا اللہ تذکرہ فرماتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَا شَدِید تمہارے دلوں میں تو مال کی محبت بڑی سخت ہو گئی ہے یہ وہ سخت ہے دل میں اتنی مال کی محبت ہے اور پھر اس کا رویہ کیا ہے الْحَكُمَ التَّقَاسِرُ حَتَّى زُرْتُمُ الْمُقَابِرِ یہ تو تقاسر کے شوق میں پڑ گیا وہ 99 کو 100 بنانے کے چکر میں پڑ گیا یہ وہ خریص بخیل لالچی شخص اپنے مال کو چھپا چھپا کے رکھتا ہے رشتہ داروں سے عزیزوں سے ملازموں سے ماتحتوں سے غریبوں سے مسکینوں متاجوں کسی کو کانوں کانی خبر نہیں ہونے دیتا کسی کو پتہ ہی نہ چلے میرے پاس مال ہے کوئی ہاتھ ہی نہ پھیلائے ایسے حرص حوث لالچ تمام بخل کا شکار ہو کے جب مال کو کوئی چھپاتا ہے ڈھیر کا ڈھیر بڑھاتا ہی چلا جاتا ہے منٹی پلائی کرتا چلا جاتا ہے اور اس میں سے اللہ کا حق نہیں دیا جاتا تو یہ ہے کنز نشاندہی کر رہے ہیں اس کے دل کی حالت کی اس کے حرص حوث تمام لالچ کی اس کے بخل کی اس کی مال کی محبت کی اس کی تقوی کی کمی کی اس کے تقاصر کے شوق کی اور زکاة کی ادائیگی کے معنی ہونے کی بنیادی طور پر کنز وہ خزانہ ہے جس پر زکات اور احسن طریقے سے صدقات ادا نہیں ہوتی تو اللہ نے یہاں پہ سرکاسٹکلی کہا ہے بڑی سختی سے اور کرخت طریقے سے اللہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اللہ کا غضب عروج پر ہے وہ لوگ جو سونے چاندی کے ڈھیر کنز کرتے ہیں نا اس کو خوشخبری دے دو ارے خوشخبری کیا ہے خاک خوشخبری عذاب نلیم دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو کس چیز کے ڈھیر جمع کر رہے ہیں سونے اور چاندی کے یہ وہی ہے نا جو حب الشہوات تھی زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقندرات من الذهب والفضۃ یہ وہ حب الشہوات کی محبت ہے جس کو کنز بنایا جا رہا ہے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ان سونے چاندی کے ڈھیروں کو جمع کرو گے ان پر زکاتیں ادا نہیں کرو گے تو بس پھر ٹھیک ہے اس کو خوشخبری دے دو یہاں پہ تو تمہیں لگتا ہے تم نے بہت سا مال سمیٹ لیا ہے اور تم نے یہ مال سمیٹ کر پاتا نہیں کیا کہ اپنی آخرت عاقبت سنوار لینی ہے اپنی نسلوں کی عاقبت سنوار لینی ہے نہیں نہیں اس کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو کیا ہے عذاب یوما اس دن وہ کیا کیا جائے گا یحما وہ تاپا جائے گا سینکا جائے گا تاپا جائے گا گرم کیا جائے گا علیہ فی نار جہنم ارے دنیا کی آگ پہ نہیں ارے بخیلو حریصو لالچیو ارے دنیا کی آگ پر نہیں وہ تو جہنم کی آگ پر دہکایا جائے گا جو دنیا کی آگ سے 69 گنا گرم ہے آج ذرا ایک فرائی پین کا چمچہ لیجئے گا اس کو ذرا دنیا کی آگ پر الٹ پلٹ کر کے اس کو ذرا دیکھئے گا اور سوچئے گا کیا اس کو ٹچ کرنے کی بھی ہمت ہے لوہا لوہے کا ٹیمپریچر گرمائے جانے پر سونے اور چاندی کے ٹیمپریچر سے کم ہوتا ہے اور پھر دنیا کی آگ کے مقابلے میں جہنم کی آگ بھی 69 گنا زیادہ گرم ہے تو جہنم کی آگ پہ سونا اور چاندی دہکایا جائے گا اور پھر کیا کیا جائے گا چھوڑ نہیں دیا جائے گا دکھوا سٹیمپ کیا جائے گا داغا جائے گا جیسے یہاں جانوروں کو داغا جاتا ہے نا اور شریعت نے اس سے بھی منع کر دیا شریعت نے منع کر دیا جانوروں کو داغنے سے یہاں وہ اسفل اسافلین جانوروں سے بھی بدتر رویہ کیا جائے گا کیونکہ وہ واقعی جانوروں سے بدتر تھے ان کے اردگرد بھوکے پیاس سے بے لباس مریض تڑپتے سے سکتے تھے وہ جانوروں سے بدتر تھے جانور تو پھر اپنا کھایا ہوا جھوٹا کسی کو کھلا دیتے ہیں یہ اس جانور سے بھی زیادہ بدتر تھے اس لیے جانوروں سے بھی برا سلوک ہوگا دنیا میں جانوروں کو بھی داغنے سے منع کیا ان اسفل السافلین کو اللہ قیامت کے دن داغے گا ان کی پیشانیوں کو
داغے گا ان کے پہلوؤں کو اور داغے گا ان کی پیٹھوں کو. کیوں داغا جائے گا؟ پیشانی کو کیوں داغا جائے گا؟ وہ شخص جو حریص تھا, بخیل تھا, لالچی تھا, وہ مال کو اور بڑھانا چاہتا تھا. جب اس سے کوئی حاجت مند آ کے ہاتھ پھیلاتا تھا, اپنی حاجت بتاتا تھا, اپنی مالی تنگی اور عسرت کا رونا دھونا روتا تھا, کسی یتیم کا تذکرہ کرتا تھا, تو اس کی پیشانی سکڑ جاتی تھی. پیشانی پر ناگواری کے احساسات اور اثرات. یہ کیا مجھ سے مانگنے آگے؟ یہ مجھ سے میرا مال لینے آگے؟ وہ پیشانی کے اوپر وہ شکنیں جو آتی تھی, وہ ناگواری ضرورت مندوں, حاجت مندوں کی حاجتیں سننے کے بعد جو پیشانی سکڑتی تھی, اور پیشانی کے اوپر وہ تکبر اور گھمنڈ کے اثرات آتے تھے, اور پیشانی کے اوپر ناگوار ایکسپریشنز آتے تھے, پھر وہ پیشانی داغی جائے گی. یہ پیشانی سکیڑتے تھے. پھر جب وہ ضرورت مندوں, حاجت مندوں کی دعائیں, ان کی حاجتیں سنتا تھا, ان کا رونا دھونا سنتا تھا, ان کی ضرورتیں اس کو بتائی جاتی تھی, تو وہ پہلو پھیر کے چلا جاتا تھا, منہ پھیر لیتا تھا, کروٹ پھیر لیتا تھا, ان کی سنی انسنی کرتا تھا, تو وہ پہلو داغے جائیں گے. اور پھر جن سے پیٹ پھیر کے چلا جاتا تھا, بھلکتے ہوئے بھوکوں کو چھوڑ کے چلا جاتا تھا, سسکتے تڑپتے ہوئے خالی پیٹ والے, جو چوراہوں میں اپنے آپ کو آگ لگاتے ہیں, جو ریل کی پٹڑیوں پہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنی جانیں دیتے ہیں, ان کو دیکھنے کے باوجود اس باشرے بھوکے کے اوپر خود کھانے کے لیے اور ایٹ ایز مچ ایز یو کین کرنے کے لیے پیٹ پھیر کے چلا جاتا تھا, اس پیٹ کو داغا جائے گا. اور صرف داغا نہیں جائے گا, ڈانٹا بھی جائے گا. اس حقیقت کو ربن بھی کرایا جائے, حذا ما کنز تم لیان. یہ ہے یہ جس کے ساتھ تمہیں داغا جا رہا ہے نا, یہی تم اپنی جانوں کے لیے جمع کرتے تھے. ریگریٹ کا عذاب ہوگا, یہ حسرتوں کا عذاب ہوگا. یہ جمع کیا تھا میں نے اپنے لیے جو آج مجھے داغے جانے کا ذریعہ اور سبب بن رہا ہے. قیامت میں جہاں آگ کا عذاب ہے, مار کا عذاب ہے, جھڑکی کا عذاب ہے, یاد رکھیے گا وہاں حسرتوں کا عذاب بھی بہت بڑا عذاب ہے. جس جس نے جو جمع کیا ہوگا, جب وہی داغنے کے لیے استعمال ہوگا, تو کیا اسے حسرت نہیں آئے گی؟ کیا ریگریٹ نہیں ہوگی؟ وہ سونا, وہ چاندی جو آج ہم جمع کر کر کے اگر رکھیں گے اور اس پہ زکات ادا نہیں کریں گے, آج تو وہ شاید خوشیاں دیتا ہے, راحتیں دیتا ہے, سکون دیتا ہے, کان دیتا ہے, وہ تو راتوں کی نیندیں حرام کرتا ہے. وہاں پہ جب اسی کے ساتھ داغا جائے گا, تو وہ سونا ہی حسرت کا, کاش میں نے یہ سونا جمع نہ کیا ہوتا, کاش میں اس کے حوث اور حرص میں نہ پڑا ہوتا, کاش میں نے اس کے حق ادا کیے ہوتے, کاش میں نے اس کے زکات کا تعین کر کے ساری زندگی کی زکاتیں ادا کر دی ہوتی. وہ ریگریٹ کا عذاب شدید عذاب ہوگا. وَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ, چکھو جو تم جمع کرتے تھے. نفی کی جا رہی ہے بڑے سخت الفاظ میں بخل کی, وہی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں فرمایا تھا, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخُلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ. یہ جو تم بخل سے جمع کرتے ہو نا, اس کو اپنے لیے اچھا نہ سمجھنا, وہ تو تمہارے لیے بڑا ہی برا ہے. سَيُطَوَّقُونَ, قریب اسی کا تو تم توق پہنائے جاؤ گے. کون سے ہوں گے یہ توق؟ حدیث نے بتایا, بخاری نے بتایا کہ وہ لوگ جو سونے چاندی کا ڈھیر جمع کرتے تھے اور اس پر زکات ادا نہیں کرتے تھے, قیامت کے دن وہ ایک گنجے سانپ کی شکل ہے. بخاری میں آتا ہے گنجا سانپ, اور حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ وہ سانپ گنجا کیوں ہوگا؟ اپنے زہر کی شدت کی وجہ سے اس کے سر پر بال نہیں ہوں گے. ایک گنجے سانپ کی شکل میں, جس کی آنکھوں پر دو سیاہ نقطے ہوں گے, وہ اس کے گلے کا توک بنایا جائے گا, وہ اس کی بچوں کو پکڑے گا, چیرے گا اور کہے گا, انا مالکا, میں تمہارا مال ہوں, انا کنز کا, میں وہ تمہارا جمع کیا ہوا خزانہ ہوں. کبھی یہ کنز نے, کبھی وہ ازدہا بن جانا ہے, کبھی اس کنز نے یہ داغے جانے کا ذریعہ بن جانا ہے, کبھی اس کنز والے مال نے وہ سونا تختیاں بن جانا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہہ دیا کہ اس کے ساتھ داغا جائے گا. بخاری کی ایک طویل حدیث میں اللہ نے میدان حشر میں داغے جانے کی کیفیت بتا دی. مانعین زکات کے لیے بخاری کی طویل حدیث, دل دہلا دینے والا اندام ہے مانعین زکات کا. آپ نے فرمایا کہ وہ لوگ جنہوں نے سونے چاندی کی زکات نہیں دی ہوگی, ان کو قیامت کے دن میدان حشر میں ان کے منہ کے بل لٹا دیا جائے گا.
منہ کے بل لٹا دیا جائے گا. سونا اور چاندی جس کی انہوں نے زکات نہیں دی ہوگی ان کو تختیوں کی شکل میں لایا جائے گا اور اس کو جہنم کی آگ پر دہکا کے ان کی پشتوں کو ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا. جب وہ ٹھنڈی ہونے لگیں گے تو پھر ان کو دہکا دیا جائے گا. اور آپ نے فرمایا یہ عمل 50,000 سال تک جاری رہے گا. استغفر اللہ رب. یہاں تک کہ لوگوں کا حساب کتاب ہوگا اور لوگ اپنا رستہ جنت اور جہنم کی طرف لیں گے. جن لوگوں نے بکریوں کی زکات نہیں دی ہوگی, آپ نے فرمایا اس کو بھی منہ کے بل لٹایا جائے گا. وہ بکریاں آئیں گی, ان کو اپنے سینگوں کے ساتھ اکھیڑیں گی, ان کو اپنے کھروں کے ساتھ رون دیں گی, ان کو اپنے منہوں کے ساتھ کاٹیں گی, وہ چیخیں گے. اور یہ عمل 50,000 سال تک جاری رہے گا. وہ لوگ جنہوں نے اونٹوں کی زکات نہیں دی ہوگی, وہ اونٹ موٹے اور فربا ہو کر آئیں گے, ان کو اپنے پاؤں سے رون دیں گے, ان کو اپنے منہ سے کاٹیں گے, وہ لوگ بل بلائیں گے. لیکن یہ عمل 50,000 سال تک جاری. یہ معنی انہیں زکات ہے. یہ آیت پڑھی تھی صحابہ اکرام نے, دل دہل گیا تھا. اللہ نے فبشرم بعذاب علیم کہا تھا, ارے وہ تو عملی تھے, وہ تو پڑھتے تھے, وہ سنتے تھے, وہ ریاکٹ کرتے تھے قرآن کی آیات پر, اندھے بہرے ہو کر گرتے نہیں تھے. انہوں نے پوچھا, دل ہلے, دل لرزے, وجلت قلوبہم, ہوا اور پھر دل بدل گئے. یہاں دل سنتے ہیں, دل ڈولتے ہیں, دل لرزتے ہیں, لیکن بدلتے نہیں. یا مصرف القلوبی صرف قلبی علی طاعتک, اللہ دلوں کو بدل دے اپنی اطاعت کی طرف. ان کے دل بدل گئے تھے. بدلے ہوئے دلوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سونے چاندی کے ڈھیر تو جمع کرنے کی خواہش ہی نہیں رہی. ارے یہ پڑھنے کے بعد کون کرے گا جمع؟ سونا چاندی کے ڈھیر تو جمع کرنے کی خواہش ہی نہیں رہی. اب ہمیں بتائیں کہ اب اپنے جمع کرنا ہے تو ہم کیا جمع کریں؟ کیونکہ جمع کرنے کی خواہش انسان کی فطرت میں ہے نا, جوڑ جوڑ کے رکھنے اور جمع کرنے کی خواہش ہے. ہم کیا اب اکٹھا کریں؟ سونا چاندی تو جمع کریں گے نہیں. آپ نے نعم البدل بتایا تھا, آپ نے فرمایا تھا جو شخص جمع کرنا چاہتا ہے اس کو چار چیزیں جمع کرنے کی خواہش کرنی چاہیے. کون سی چار چیزیں؟ شکر کرنے والا دل, ذکر کرنے والی زبان, صبر کرنے والا جسم, اور دین کے مددگار ازواج. ارے اولادوں کے لیے بھی سونے چاندی کے ڈھیر نہ جمع کریں, اپنے لیے بھی نہ جمع کریں. اپنے دلوں کو شاکر, اپنی اولادوں کو شکر کا طریقہ سکھائیں, اپنے رویوں میں صبر, اپنی اولادوں کو صابرہ بنائیں, اپنی زبانوں پر ذکر, اپنی ذریت کو ذاکرہ بنائیں, خود اپنے ازواج کے دین کے مددگار بن جائیں, اور اپنے اولادوں کے لیے ازواج تلاش کرنے کے لیے دیندار ازواج تلاش کرنے پر جم اور ٹک جائیں. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. یہ وہ حرص اور حوث ہے جس کے لیے آپ نے فرمایا تھا کہ ایک بھوک کا بھیڑیا بکریوں کے ریوڑ کا وہ نقصان نہیں دیتا جو حرص اور بخل ایمان کا کرتا ہے. بھوکے بھیڑیوں کو بھی نا بکریوں کے ریوڑ پہ چھوڑ دو, کتنا کو کھائے گا؟ کتنی کو بکریاں کھائے گا؟ وہ بھی اتنا نقصان نہیں کر سکتا. اگر مومن کے اندر حرص اور بخل آ گیا تو وہ جو ایمان کا ستیہ ناس کرے گا نا, کٹیا ڈبو دے گا, وہ بھوکا بھیڑیا بھی نہیں کر سکتا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وارن کیا تھا بخل کا انجام, کنز کا انجام. آپ نے فرمایا تھا کہ روز صبح روز شام دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں, کیا دعا کرتے ہیں؟ الہی خرچ کرنے والوں کے مال میں برکت دے. ارے یہ کنز نہیں بنا رہے, خرچ کرنے والوں کے مال میں برکت دے اور روک رکھنے والوں کا مال برباد کر دے. یہاں برباد کیا ہے؟ یہ تو تختیاں بن کے داغے جانے کا ذریعہ بن رہا ہے. یہ وہ خزانہ ہے جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا, لو اب اپنی سمیٹی ہوئی دولت کا مزہ چکھو. حقیقت یہ ہے کہ مہینوں کی تعداد جب سے اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے اللہ کے نوشے میں 12 ہی ہے. شروع سے جب سے زمین آسمان بنے تھے مہینوں کی تعداد ہمیشہ سے 12 ہی ہے, اور یہ 12 قمری کیلنڈر میں بھی شمسی کیلنڈر میں دونوں میں, اسلامی کیلنڈر کے مہینے بھی 12 ہی ہیں اور جو 16 کیلنڈر کرسچن کیلنڈر کے مہینے بھی 12 ہی ہیں. شروع سے لے کر ہر کیلنڈر کے مہینے 12 ہی ہیں. ان میں سے 4 مہینے حرام ہیں. کون سے 4 مہینے؟ ذی قعدہ, ذی الحج, محرم اور رجب.
یہ چار مہینے حرام کیوں ہیں؟ کیونکہ اس دور میں چوری، رہزنی، ڈکیتی، لوٹ، مار، قتل کا بازار گرم تھا، قبیلے غیر محفوظ تھے، عازمین حج، عازمین عمرہ کو محفوظ کرنے کے لیے، پر امن شاہراہیں پروائیڈ کرنے کے لیے یہ چار مہینے حج اور عمرے کے سفر کو پر امن بنانے اور عازمین حج اور عمرہ کو پر امن سفر پروائیڈ کرنے کے لیے یہ چار مہینوں کے اندر یہ سارے کام، رہزنی، قتل، ڈکیتی، لوٹ، مار، خونریزی کو حرام کر دیا گیا تاکہ عازمین حج اور عمرہ امن اور آرام کے ساتھ سفر کر کے اپنے حج اور عمرے کو اتم الحج والعمرۃ للہ کا فریضہ سر انجام دے سکے۔ یہی ٹھیک ضابطہ ہے۔ لہٰذا ان چار مہینوں میں اپنے اوپر ظلم، یعنی یہ سارے کام حرام کردہ نہ کرنا، اور مشرکوں سے لڑو، یعنی اگر مشرق تم سے ان مہینوں میں لڑے تو پھر کیا کرو، مشرکوں سے سب مل کر لڑو جس طرح وہ تم سے مل کر لڑتے ہیں، اور جان رکھو اللہ متقیوں ہی کے ساتھ ہے۔ یہاں پر ایک اور عمومی حکم اللہ مسلمانوں کو دے رہا ہے کہ جب مشرک تم سے لڑیں اور وہ تم سے قتال کا آغاز کریں تو وہ کیسے کرتے ہیں؟ وہ مل کے کرتے ہیں۔ اس دور میں بھی ایسے تھا، غزوہ احزاب میں کیا ہوا، پھر اس کے بعد آج آپ نے بنو حوازن اور بنو ثقیف میں دیکھا، غزوہ حنین میں کیا ہوا، وہ مل کر حملہ کرتے تھے۔ تو مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے، اس دور کے مسلمانوں کو بھی اور قیامت تک کے مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ وہ تم پر حملہ کریں گے، تمہارے اسلام کے روب کی بنیاد پر وہ اکیلے نہیں، وہ مل کر تم پر حملہ کریں گے، تو تم کیا کرنا، تم بھی ان کی جارحیت کا جواب اکیلے تن تنہا نہیں، مل کر متحد امت مسلمہ بن کر دینا۔ قرآن کے حکم کی نفی ہوگی، اثر مضر اثرات پیدا ہوں گے، دور رس اثرات پیدا ہوں گے، وائڈ سپریڈ ایکسٹینسو اثرات مرتب ہوں گے۔ آج ہم نے غیر مسلموں کے ساتھ مل کر امت کے فرد بن کر جہاد کرنا چھوڑ دیا، کیا اثرات، کشمیری کشمیر میں کٹ رہے ہیں، افغانیوں کا لہو خون سستا ہو گیا ہے، عراق کی گردنیں کاٹی جا رہی ہیں، اور فلسطین کے مسلموں کا مسلح کر کر کے خون کی ندیاں بہائی جا رہی ہیں، فلسطینی اکیلے لڑ رہے ہیں، کشمیری تنہا لڑ رہے ہیں، افغانی اپنے فرنٹ پہ تنہا ہے، عراقی اپنے فرنٹ پہ تنہا ہے۔ تم جب ایک ہو کے لڑو گے تو تمہارے خون کی ہولی نہیں کھیلی جائے گی، تمہارے سروں کے مینار نہیں بنائے جائیں گے، تمہارے لاشوں کا مسلح نہیں کیا جائے گا، وہ اکٹھے ہو کے لڑتے ہیں، تم بھی ان کے ساتھ متحد ہو کے لڑنا۔ نسی تو کفر میں ایک مزید کافرانہ حرکت ہے جس سے یہ کافر لوگ گمراہی میں مبتلا کیے جاتے ہیں، کسی سال ایک مہینے کو حلال کر لیتے ہیں اور کسی سال اس کو حرام کر دیتے ہیں تاکہ اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینوں کی تعداد پوری بھی کر دیں، اللہ کا حرام کیا ہوا حلال بھی کر لیں۔ اصل میں معاملہ کیا ہے، ان کے برے اعمال ان کے لیے خوشنما بنا دیے گئے اور اللہ منکرین حق کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ نسی کا طریقہ سمجھایا جا رہا ہے، اور نسی کا تذکرہ حرمت والے مہینوں کے تذکرے کے بعد کیا جا رہا ہے۔ سو واٹ از نسی؟ آبویسلی نسی ہیز ٹو ڈو سم تھنگ ود حرمت والے مہینے۔ اصل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عازمین حج اور عمرے کو سیف اینڈ ساؤنڈ جرنی انشور کرنے کے لیے یہ چار مہینے حرام کر دیے تھے، اس میں ہر قسم کی قتل، رہزنی، ڈکیتی، لوٹ مار حرام تھی۔ حجاز کے رہنے والے لوگوں کے حوالے سے میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ ان کا ذریعہ معاش بنیادی طور پہ کچھ بھی نہیں تھا، کھیتیاں ان کی تھیں نہیں، زمینیں ان کی بنجر تھیں بھائی، ان کی زراعت نہیں تھی، بس ہاں وہ کھجوریں وغیرہ تھیں کچھ، لیکن بنیادی طور پر ان کی زراعت، ان کی کھیتی باڑی، ایگریکلچر ان کا سورس آف انکم نہیں تھا، یہ مشکل سے ان کا اپنا پیٹ بھرتا تھا، زراعت بھی نہیں تھی، تجارت بھی کوئی بہت لمبی چوڑی نہیں تھی، اور صنعت کا تو کوئی نام ہی نہیں تھا، ان پڑھ لوگ تھے، صنعت کہاں آئے گی۔ تو بنیادی طور پر یہ حجاز کے جزیرۃ العرب، مکہ مدینہ اور ادھر ادھر کے بدو، یہ سارے ان کا ذریعہ معاش لوٹ مار ہی تھا۔ جو ذرا مضبوط طاقتور قبیلہ تھا وہ کمزور قبیلوں کے اوپر حملہ کرتا تھا، لوٹ مار کرتا تھا، ان کا مال سمیٹتا تھا، عورتوں بچوں کو لونڈی غلام بناتا تھا، بیچتا تھا اور پھر جا کے مال کماتا تھا۔ تو بیسیکلی ان کا سورس آف انکم اور ان کا ذریعہ معاش بنیادی طور پر یہ رہزنی، ڈکیتی ہی، لوٹ مار ہی تھا، یا قبیلے قبیلوں پر، طاقتور قبیلے کمزور قبیلوں پر، اور یا قبیلے گزرنے والے جو قافلے تھے ان کی لوٹ مار کر کے اپنی جیبیں، اپنے پیٹ، اپنے خراجات پورے کرتے تھے۔ اسی لیے ان مہینوں میں، یہ چار مہینوں میں یہ چیز حرام کر دی گئی۔ لیکن ہوتا کیا تھا، جب یہ حرمت والے مہینے آ جاتے تھے تو بسا اوقات
کوئی قافلہ ان کی زد سے گزر رہا ہوتا تھا اور یہ بھوک اور افلاس کا شکار ہوتے تھے. اللہ سے ڈر جائے اپنی بھوک اور اپنے معاشرے کی بھوک, اپنے بیوی بچوں کی بھوک سے زیادہ ڈرتے تھے, اللہ کے ڈر کے مجائے اپنی برادری سے زیادہ ڈرتے تھے. وہ قافلہ, وہ تجارتی قافلہ یا کوئی بھی قافلہ جو ان کے قبیلے کے پاس سے گزرتا تھا, حرام مہینے میں گزرتا تھا, یہ اس حرام مہینے میں ان پر حملہ کر لیتے تھے, لوٹ مار کرتے تھے, مال کماتے تھے. اور انسٹیڈ آف دس حرام مہینہ یہ کسی اور مہینے کو حرام بنا کر اپنی تعداد پوری کر لیتے تھے. یعنی فقر و فاقہ کے ڈر میں آ کر اللہ کا ڈر کم, فقر و فاقہ کا ڈر زیادہ ہو جاتا تھا. اللہ کی محبت کم, بچوں اور بیوی کے پیٹ کی محبت زیادہ ہو جاتی تھی. خوف کے محبت کے پیمانے بدلتے تھے. اللہ کے حلال اور حرام مہینوں میں سے حرام مہینوں کو حلال اور حلال مہینوں کو حرام کرتے تھے. یہ نسی کا ایک طریقہ تھا. سمجھ میں آیا؟ حرام مہینے میں دست رازی اور قتل اور روٹ مار کر لیا اور پھر کہتے تھے اوہو ہم نے تو ایک حرام مہینے کو حلال کیا, اچھا چلو ہم ایک اور مہینے کو حرام بنا لیں گے. تو لہٰذا حلال کو حرام کرتے تھے, حرام کو حلال کرتے تھے, اکیرا نہیں دوہرا گناہ کرتے تھے. ایک تو نسی یہ تھی. دوسرے نسی کا ایک اور طریقہ تھا, یہ بھی ان کی مال ہی کی محبت تھی. آپ کو پتا ہے کہ جو دو بنیادی کیلنڈرز میں اور آپ جانتے ہیں قدرتی جنتری, ایک ہے لیونر کیلنڈر اور قمری کیلنڈر جس کو ہم اسلامی کیلنڈر کہتے ہیں, اور دوسرا ہے شمسی کیلنڈر سولر کیلنڈر جس کو ہم کرسچن کیلنڈر کہتے ہیں. ایسے ہی ہے نا, اسلامی کیلنڈر قمری اور چاند کا کیلنڈر لیونر کیلنڈر ہے, کرسچن کیلنڈر شمسی سورج کا کیلنڈر ہے. ان دونوں میں سے قمری کیلنڈر شمسی کیلنڈر سے 10 دن چھوٹا ہے. آپ کو پتا تو ہے رمضان اگر ایک سال 10 جون کو شروع ہوا تو اگلے سال 1 جون کو شروع ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ قمری کیلنڈر شمسی کیلنڈر سے 10 دن چھوٹا ہے. قمری کیلنڈر کے شمسی کیلنڈر سے 10 دن چھوٹے ہونے کی وجہ سے اسلامی کیلنڈر یا قمری کیلنڈر کے مہینے ہمیشہ ایک موسم میں نہیں آتے, ایک موسم میں نہیں آتے. اور آپ اس کے گواہ ہیں بھائی, حج کبھی گرمیوں میں کبھی سردیوں میں, رمضان کبھی گرمیوں میں سخت چلچلاتی دھوپ اور گرمیوں میں, اور کبھی سخت جاڑے کے موسم میں. یہ کیوں ہے؟ یہ بہت حکمت والا مسئلہ بھی ہے. ایک تو اس لیے کہ مسلمانوں کو ہمارا کیلنڈر قمری کیلنڈر بنایا ہی اس لیے گیا ہے, ہمارے حج روزے اس کے مطابق مقرر ہی اس لیے کیے گئے ہیں. اس میں ایک حکمت تو یہ ہے تاکہ مسلمانوں کو ان کی عبادتوں میں, ان کے روزے میں, ان کی حج میں ہر موسم کا مزہ حالات چکھائے جائیں. ہر شخص اپنی زندگی میں گرمیوں کے روزے بھی رکھے اور سردیوں کے بھی رکھے, اور حج بھی مختلف موقعوں میں آتا رہے. اور پھر آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اسلام ایک خاص خطے کا دین نہیں ہے نا, اسلام تو گلوبل ریلیجن ہے نا. نترن ہیمسفیئر میں رہنے والے اور سدرن ہیمسفیئر, زمین کے دونوں قطب اور جنوب دونوں کی طرف رہنے والوں کا دین ہے. اگر روزے ہمیشہ ایک ہی موسم میں آتے تو کیا ہوتا؟ کچھ علاقوں کے لوگ ہمیشہ سردیوں کے روزے رکھتے اور کچھ علاقوں کے لوگ ہمیشہ گرمیوں کے روزے رکھتے. مثلاً ایکویٹر سے اوپر والے سردیوں کے روزے رکھتے اور وہ آسٹریلیا والے بیچارے ہمیشہ گرمیوں کے روزے رکھتے. لیکن یہ عدل تو نہیں تھا نا, یہ انصاف تو نہیں تھا. تو لہٰذا جو لوگ کچھ جغرافیہ کو سمجھتے ہیں وہ شاید میری ان باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے, اور جو نہیں سمجھتے شاید ان کے اوپر سے گزر رہی ہوں گی. بہرحال میرا کام سمجھانا ہے جس کو سمجھ آ جائے. تو لہٰذا ان مختلف وجوہات کی وجہ سے مسلمانوں کو ڈفرینٹ سیزنز میں روزوں وغیرہ کی عبادات کو ایکسپوز کرنا, تہجد کی گھڑیاں بدلتی رہتی ہیں, کبھی رات کی نیند بہت تھوڑی ہو جاتی ہے تہجد گزاروں کے لیے, اور کبھی ذرا سا قیام طویل راتوں کو مل جاتا ہے نا. تو لہٰذا یہ دن بدلتے رہتے ہیں, موسم گھومتا رہتا ہے. اس کی حکمتیں دو میں نے آپ کو بتا دی, اور اسی وجہ سے اسلامی کیلنڈر قمری کیلنڈر بنایا گیا. لیکن عربوں کو نا یہ چیز پسند نہیں آتی تھی, کیونکہ عربوں کے لیے حج کیا ہے؟ ان کا کمائی کا ذریعہ. آج تک ان کی انڈسٹری ہے حج. آج تک سعودی عربیہ کی ایک سب سے پاورفل اور افیکٹو اور منی منٹنگ انڈسٹری ہے حج. تو ان کے لیے ایک منٹ ہے نا, اس دور میں بھی ایسا ہی تھا. حاجی آتے تھے, ان کی خدمت کرتے تھے, اور اس پر وہ بہت مال کماتے تھے, معاوضے بھی لیتے تھے, اور پھر
एक और मामला ये होता था कि जब हाजी आते थे, जब इनकी फसलें पकी हुई होती थी तो इनकी फसलों का बहुत अच्छा दाम लग जाता था और इनकी फसलें खूब खूब बिकती थी। आने वाले हाजी उनकी फसलें खरीदते थे, खाते थे खजूरें वगैरह, तो इनकी फसलों का बहुत अच्छा दाम लगता था, उनको बहुत माल होता था, बहुत नफा मिलता था अपनी खेती पर। लेकिन जब हज उस मौसम में आता था जब इनके खेत पके नहीं होते थे तो फिर क्या होता था, फिर इनको नुकसान हो जाता था। तो अरबों का फिर क्या दिल करता था, अरबों का ये दिल करता था कि हज हमेशा एक ही मौसम में आए, और कौन से मौसम में आए, जब इनकी फसलें पकी पड़ी हों, और फिर इनकी खेतियां जब कट रही हों उस वक्त हज का मौसम आए और फिर इनको खूब खूब अपने ज़रात के अंदर नफा मिले। अब ये करने के लिए इन्होंने नसी का तरीका राइज कर लिया, जस्ट टू फिक्स के हज उसी मौसम में आए जब इनके खजूरों के बाग और इनकी खेतियां पकी और फसलों के कटने का वक्त हो, ताकि इनकी ज़रात में नफा हो। इन्होंने नसी का तरीका राइज कर लिया। और नसी का तरीका, ये हिसाब किताब में बड़े शार्प थे अरब्स, रिमाइंड, इसको याद रखें, इसको बिल्कुल याद रखिएगा, ये हिसाब में बड़े होशियार और बड़े बड़े शार्प थे, वैसे भी इनके हाफसे भी बहुत तेज थे। अरबों ने नसी का तरीका कैसे राइज किया कि ये दोनों कैलेंडरों के दरमियान जो 10 दिन का फर्क है इसको इन्होंने न्यूट्रलाइज कर लिया, बिल्कुल वैसे जैसे आपको पता है कि हमारा जो ये क्रिश्चियन कैलेंडर है ना, जो हम नॉर्मल हमारा कैलेंडर है, ये 16 कैलेंडर है, इसमें हर साल कितने दिन है, 365 1/4 days है, एक चौथा हिस्सा भी आता है। क्या करते हैं, हर चार साल के बाद फरवरी का एक दिन बढ़ा दिया जाता है ना, लीप ईयर का तसव्वुर हमने उस क्वार्टर को ऐसे कॉम्पेंसेट कर लिया है। अरबों ने इन दोनों कैलेंडरों के फर्क को खत्म करने के लिए क्या तरीका इख्तियार किया, हर साल में 10 दिन का फर्क था, ये 3 सालों के बाद एक नया महीना दाखिल कर देते थे, 30 दिनों का एक नया महीना दाखिल कर देते थे, 3 सालों के बाद ये 30 दिनों का एक महीना, जिसे ये कबीसा का महीना कहते थे, वो एक महीना नया खुद से खुद दाखिल कर देते थे। अब इसकी वजह से क्या होता था, हर 3 महीनों के बाद 30 दिन ऐड हो जाते थे, तो कमरी कैलेंडर शमसी कैलेंडर की तरह फिक्स हो गया था, उसके महीने पर रोटेट नहीं करते थे, हज हमेशा एक ही मौसम में आता था और रमजान हमेशा एक ही मौसम में आता था। ये घूमने का चक्कर इन्होंने नसी की वजह से खत्म कर दिया। बात समझ आई कैसे नसी की इन्होंने, इन्होंने नसी की हर 3 सालों के बाद एक महीना कबीसा का महीना 30 days का ऐड करते थे और शमसी कैलेंडर की तरह कमरी कैलेंडर भी फिक्स हो गया। इससे क्या नुकसान हुआ, एक नुकसान तो ये हुआ कि जो एक्चुअल रमजान का महीना था वो एक्चुअल महीना रहा ही नहीं, जब वो एक महीना ऐड कर देते थे तो फिर रमजान ने जिस महीने में आना होता था उसकी बजाय एक महीना लेट आता था, हज ने जिस महीने में होना होता था उसे एक महीना लेट होता था। तारीखें, असल तारीखें अल्लाह की तारीखों के मुकाबले में इनकी तारीखें बदल गईं, ना ये हज वक्त पर कर रहे थे ना ये रोजे वक्त पर रख रहे थे, इनकी इबादत का रूटीन चेंज हो गया। और फिर सारे के सारे सिनेरियो से होता क्या था, जो लोग जरा एरिथमेटिक में तेज है ना, हर 3 सालों के बाद जब एक महीना ऐड होता था तो 36 सालों की बजाय 35 साल रह जाते थे, और 36 सालों के बाद ये पूरा एक साल खा जाते थे, खत्म हो जाता था। आहिस्ता आहिस्ता वो महीने क्यूमुलेट होते रहते थे, 36 सालों के बाद पूरा एक महीना एक साल बन जाता था। और यूं 36 हज की बजाय यहां के लोग 35 हज करते थे, 36 दफा रोजे रखने की बजाय 35 रोजे रखे जाते थे, 35 दफा रोजे रखे जाते थे, एक साल के रोजे हज ज़कातें खत्म हो जाती थी और होती भी असल तारीख पे नहीं थी जो अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करता थी, सब कुछ गड़बड़ था। अल्लाह ने इस नसी को हराम कर दिया। ये कब हुआ था, 9 ज़िलहज में, 9 ज़िलहज में जब हज हुआ था, जब आपने हज नहीं किया था उस साल हज अपनी असल तारीख पर नहीं हुआ था, लेकिन अल्लाह की करनी कुछ ऐसी थी कि 10 हिजरी में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया, गर्दिशे अयाम से घूम के तारीख अपनी असल तारीख पर पहुंच चुकी थी। ये अरब जो नसी करते करते
حج کو ایک خاص طریق پر ایک تاریخ پر لا چکے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 ذی الحج 10 ہجری کے حج میں اس نسی کے قائدے میں بھی تاریخ اپنے اصل سال پر پہنچ چکی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سال حج کیا نسی کے باوجود آپ کا حج ایکچول تاریخ پر تھا. میں نے جب تک یہ نسی کی تاریخ نہیں پڑھی ہوئی تھی مجھے بس اوقات یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد اگلے ہی سال حج کیوں نہیں کیا. بإذن اللہ نہیں کروایا گیا تھا کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ذی الحج میں حج کروانا چاہتے تھے جب اصل تاریخ پر حج کا معاملہ رونما ہونا تھا. اور اس کے بعد نسی کو بین کر دیا گیا اور پھر نسی رائج نہیں رہی. آج حج رمضان سب اپنی اصل قدرتی جنتری کے طریقے پر رائج ہے. بیسیکلی یہ مشرکین مکہ کا مال کی محبت حرص حوث اور تمع کا ایک معاملہ تھا جس کی وجہ سے وہ اللہ کے حرام اور حلال اور اللہ کی حدود سے تجاوز کرتے تھے اور اللہ کی نافرمانی کا طریقہ اختیار کرتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چیزیں ہمیں ہمارے عقیدے کے حوالے سے بگاڑ کا طریقہ تو نہیں ہوگا لیکن علمی لحاظ سے یہ سب کو جاننا ضروری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے فہم علم عمل میں آسانیوں کا رستہ آسان فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.